Salam मेरे अजीज़ listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the last episode of the novel बचपन का शौहर by युमना अहमद. So let's start it. सुबह नाश्ते की टेबल पर सभी मौजूद थे. आज संडे था तो यूनी के लिए जल्दी की टेंशन नहीं थी. मुझे आप सबसे एक ज़रूरी बात करनी है. अहमद साहब ने नाश्ते के दरमियान बात का आगाज़ किया. सभी उनकी तरफ सवालिया नज़रों से देख रहे थे. मैंने सोचा है कि अभी के लिए अरीश और आनिया की शादी को पोस्टपोन कर दिया जाए, क्योंकि आनिया के भी पेपर्स स्टार्ट हो रहे हैं और अरीश भी ठीक हो जाए. अहमद साहब की ये बात जाहिद साहब को देखते हुए मुकम्मल की थी, जिनका चेहरा एक अनोखी खुशी से चमक उठा था. जाहिद साहब, आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? लगता है आपको मेरी बात सुनकर बहुत खुशी हुई है. अहमद साहब ने मौके पर तंज किया था तो सब अपनी हैरानी छोड़कर उनकी तरफ मतवज्जा हो गए. भाई साहब, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? जाहिद को भला क्या खुशी होगी इसमें? राबिया फ़ौरन से बोल उठी. नहीं, मुझे लगा कि शायद इन्हें खुशी हुई है, क्योंकि इन्होंने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी मेरे बच्चे की खुशियों को आग लगाने की. वो मुसलसल तंज के तीर उछाल रहे थे. सब आराम से बैठे उनकी गुफ्तगू सुन रहे थे, क्योंकि सभी हकीकत से वाकिफ़ थे, सिवाय आनिया, अरीज और सुभान के. और पुप्पो, वो तो हत्थे से उखड़ गई. भाई साहब, ये आप क्या कह रहे हैं? जाहिद ने क्या कर दिया है जो आप ऐसे लफ्ज़ बोल रहे हैं? और वो इस शादी से खुश थे. भाई, आप गलत समझ रहे हैं, और आप आराम से बात करें. क्या कहना चाहते हैं? जाहिद साहब इंतहाई इत्मीनान और ढिठाई से बोले. अच्छा, मैं गलत हूँ तो एक ट्रेलर दिखा देते हैं आपको. आइस बेटा, ज़रा वो रिकॉर्डिंग ऑन करना. अहमद साहब ने जाहिद साहब की तरफ देखते हुए आइस से कहा. आनिया, अरीज और सुभान तो इस सिचुएशन को समझने की कोशिश कर रहे थे कि ये हो क्या रहा था आखिर. आइस ने सर हिलाते एक नज़र अरीज के हैरान चेहरे पर डालते हुए मोबाइल से वो रिकॉर्डिंग ऑन कर दी. डाइनिंग हॉल की खामोशी को जाहिद साहब की रिकॉर्डेड आवाज़ ने तोड़ा. सबके चेहरों पर इत्मीनान था, मगर ये इत्मीनान आनिया, अरीज, सुभान और पुप्पो के चेहरे पर नहीं था. जाहिद साहब तो खुद हैरत से अपनी आवाज़ सुन रहे थे. अब आप क्या कहना चाहेंगे? अहमद साहब रिकॉर्डिंग बंद होते ही बोले. पुप्पो तो रोने को थी. अरीज और सुभान तो सकते में चले गए. उन्होंने कब सोचा था कि उनका बाप इस कदर घटिया इंसान हो सकता है. पुप्पो तो जैसे ही सकते से निकली, फ़ौरन से जाहिद साहब का गिरेबान पकड़ लिया. क्यों किया ऐसा? आखिर किस बात का बदला ले रहे हैं आप मेरे भतीजे से? क्या बिगाड़ा है आपका इन लोगों ने? रोने और गुस्से से उनकी आवाज़ फट चुकी थी. जाहिद साहब चुप साधे खड़े थे. बोलते क्यों नहीं हैं आप? आप जैसे इंसान के लिए मैं अभी अपने भाई जैसे, अपने बाप जैसे भाई से लड़ रही थी. आपने तो हमें कहीं का नहीं छोड़ा. बताएं आखिर क्यों किया आपने? वो उन पर चिल्ला रही थी. तुम्हें अपना भतीजा अजीज़ है तो मुझे भी अपना भतीजा उतना ही अजीज़ है. वो काफ़ी देर बाद बोले भी तो ढिठाई से बोले. सब ने उनकी बात पर उन्हें चौंक कर देखा. क्या मतलब? क्या कहना चाहते हो तुम आखिर? अहमद साहब ने उनसे पूछा. मेरे बड़े भाई और भतीजे को किस तरह बेइज्जत किया था आपने? अपना वक्त भूल गए? वो अभी भी ढिठाई से ऊंचा बोले. सब उनकी तरफ नासमझी से देख रहे थे. अरीज और सुभान तो इस इंसान की शक्ल तक नहीं देखना चाहते थे. वो सर झुकाए ही बैठे रहे. बहुत साल पहले जब अभी बच्चे छोटे थे, तब मेरे भाई बलीद आपसे अपने बेटे यानी मेरे भतीजे का हाथ आनिया के लिए मांगने आए थे, मगर आपने तो उनको इनकार के साथ उनको बेइज्जत अलग किया था. तब भी आपका पेट नहीं भरा तो अगले दिन मुझे फ़ोन पर इतनी सुनाई. मैं कैसे भूल जाऊं? सिर्फ मेरी नहीं, मेरे भाई और भतीजे की इज्जत का भी सवाल है. अब के आनिया समेत सबको शौक लगा था, अरीश और घर के बड़ों के सिवा. अरीश इस सब से वाकिफ़ था. हाँ, तो मैंने कुछ गलत नहीं कहा था. उसकी हिम्मत भी कैसे हुई हमारी बच्ची पर नज़र डालने की, जबकि आनिया अरीश के निकाह में थी और तुम इस बात से वाकिफ़ थे. और मैंने तुम्हें भी सही कहा था. तुमने खुद ही अपने भाई को भेजा था रिश्ते के लिए. शर्म तो तुम लोगों को आनी चाहिए. अहमद साहब तो भड़क उठे. कसूर भी अपना था और चढ़ भी दूसरों पे रहा था ये जलील इंसान. राबिया भी यकीनी से जाहिद साहब को देख रही थी, क्योंकि राबिया बेगम इस बात से नावाकिफ़ थी. हाँ, तो मैं वहाँ क्या करता? जुल्फ़ी वहाँ ज़िद लगा कर बैठ गया था कि वो शादी करेगा तो आनिया से. वो अभी मज़ीद बोलते अरीश बोल उठा. अंकल प्लीज़, मेरी बीवी का नाम अपनी ज़बान से मत लें तो बेहतर है. वो कहाँ बर्दाश्त करता कि आनिया की शादी का किसी और से भी जिक्र भी किया जाए.
सानिया बेगम ने अरीश को हौसला दिया तो वो गुस्से से एक नज़र जाहिद साहब को देखता मुंह मोड़ गया। तुम अपने उस आवारा लफंगे से भतीजे का सोच भी कैसे सकते थे? अहमद साहब ने गुस्से में कहा। वो तो अभी भी जिद में है कि वो शादी इसी से करेगा। मैं अपने भतीजे की ये हालत नहीं देख सकता। शुरू में जब मैं यहाँ आया तो यही सोचकर आया था कि आपको मना लूँगा, लेकिन फिर मुझे ये नामुमकिन लगा तो मैंने और वलीद ने मिलकर अरीश को मारने की प्लानिंग की, मगर ये ढीठ हर दफ़ा की तरह इस दफ़ा भी बच गया। वो अरीश को गुस्से से देखते हुए बोले, और वो पुराने हिसाब की क्या बात थी, वो भी बता दो। ज़रा हमें अंदाज़ा तो हो कि तुम कितने नीच और गिरे हुए इंसान हो। अहमद साहब ने इस बार तंजिया अंदाज से कहा। हाँ, वो तो मैं लूँगा सारे, ढिठाई से जवाब दिया गया। मैं आपके इनकार के बाद अरीश के पास गया था कि वो आनिया को छोड़ दे और इसके बदले अरीज से शादी कर ले और आनिया की जुल्फ़ी से हो जाएगी, मगर इसने भी मुझे इनकार कर दिया और गुस्से में मुझे अपने ऑफिस से ही जाने का कह दिया तो मुझे गुस्सा आ गया। वो सारी बात बताते हुए बोले तो अरीज अब अपने बाप को बेयकीनी से देख रही थी। ये उसका बाप तो नहीं था। जैसे उसने सारी ज़िंदगी जिसे अपना बाप समझकर इज्जत दी वो उसका एक तरह से सौदागर जिसे उसने सारी ज़िंदगी अपना बाप समझकर इज्जत दी वो उसका एक तरह से सौदा कर रहा था। आप एक इंतहाई गिरे हुए इंसान हैं। आप हमारे बाप कहलाने के लायक ही नहीं हैं। जिस इंसान को अपने बच्चों का ही ख्याल न हो वो किसी दूसरे का क्या ख्याल कर लेगा। आपको ये सब करते हुए एक दफ़ा तो हमारा ख्याल आया होता, लेकिन नहीं। आपकी आंखों पे तो बदले की पट्टी बांध दी थी ताया ने। वो इंसान जिसे हमने अपना बाप ही समझा, आपने तो हमें किसी को भी मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा। अब आपसे हमारा कोई रिश्ता नहीं है। बाप तो बच्चों के आइडियल हुआ करते हैं, हमारे भी आप हुआ करते थे, लेकिन हमें अफसोस है कि हमने अपने आइडियल को पहचानने में बहुत बड़ी गलती कर दी। आपका मकरू चेहरा हमारे सामने आ गया। शुक्र है, वरना हम तो धोखे में रह जाते। मुझे आपसे अब मज़ीद कोई बात नहीं करनी। चलो आप ही यहाँ से। सुभान एक नज़र जाहिद साहब को देखता अरीज का हाथ पकड़कर वहाँ से ले गया। सबको चुप लग गई थी। वो घर का सबसे छोटा फ़र्द आज क्या कुछ नहीं कह गया था, जिसे वो लोग बच्चा समझते थे। देख लिया तुम्हारे बेटे ने क्या कहा है। शर्म आनी चाहिए तुम जैसे इंसान को। इन बच्चों का क्या कसूर था? इन्हें तुमने सर उठाने के काबिल नहीं छोड़ा। अहमद साहब उस इंसान को सुना रहे थे जिस पर रत्ती बराबर भी असर नहीं हो रहा था। भाई साहब, आप इस इंसान को जो सज़ा देना चाहते हैं दें, मैं आपको नहीं रोकूंगी। मुझे इस शख्स की शक्ल तक नहीं देखनी। मैं इस इंसान के साथ ज़िंदगी गुजार रही थी। इस जैसा घटिया इंसान मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखा। मुझे इस शख्स ने हवा तक लगने न दी कि ये मेरे भाइयों के खिलाफ अपने दिल में बुग़्ज़ पाले बैठा है। वो अहमद साहब को देखती कह रही थी, इसको सज़ा तो ज़रूर मिलेगी। इस इंसान का क्या भरोसा कि ये मेरे बच्चे को दोबारा से नुकसान पहुंचा दे या इस दफ़ा आइस को कुछ न कर दे, क्योंकि इस इंसान को बदले का शौक़ बहुत है ना, तो आइस से बदला भी तो लेना होगा ना इसने। वो तंज करते हुए बोले, भाई साहब, आप इस शख्स को जो सज़ा देना चाहते हैं दें, इसका कोई भरोसा नहीं है। वो ज़ख्मी निगाहों से जाहिद साहब को देखती अहमद साहब से बोली, चाहता तो यही हूँ कि इस शख्स को पुलिस के हवाले कर दूँ। अभी वो मज़ीद कुछ कहते जाहिद साहब बोल उठे, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, मुझे पुलिस के हवाले मत करें। मैं आप लोगों के आगे हाथ जोड़ता हूँ। मैं भाई साहब की बातों में आ गया था, मैंने बहुत गलत किया, मुझे माफ़ कर दें। वो अहमद साहब के आगे हाथ जोड़कर माफ़ी मांग रहे थे। अब माफ़ियाँ क्यों मांग रहे हो? अभी थोड़ी देर पहले तो बड़ी ढिठाई से अपने गुनाहों का एतराफ़ कर रहे थे, अब क्या हुआ? अहमद साहब ने वजह पूछी। मेरे बेटे ने मेरी आंखें खोल दी। मैं सच में बहुत शर्मिंदा हूँ आप सब लोगों से। वो अभी भी हाथ जोड़े खड़े थे। भाई साहब, मेरा ख्याल है इस इंसान को इसके हाल पर छोड़ देना चाहिए, क्योंकि इसकी औलाद इससे नफ़रत करती है और इंसान के लिए सबसे बड़ी सज़ा यही है कि उसकी औलाद उससे नफ़रत करे। इसके लिए यही सज़ा काफ़ी है। ज़फ़र साहब इस मामले में पहली मर्तबा बोले, आप ठीक कह रहे हैं भाई साहब, मगर इस इंसान से कहें ये यहाँ से वापस कुवैत चला जाए और फिर कभी अपनी शक्ल भी हमें ना दिखाए। मैं इस इंसान के साथ नहीं रह सकती। पुप्पो ये कहती वहाँ से रोते हुए चली गई। ठीक है, तो तुम्हें हम पुलिस में नहीं करवाते, लेकिन तुम वापस चले जाओ यहाँ से। और मैं ये जानता हूँ कि तुम्हारा भाई भी यहीं है पाकिस्तान में, उसको भी ले जाना अपने साथ और उसे और अपने भतीजे को बता देना कि तुम्हारी सारी साजिशों का हमें पता चल चुका है। इसलिए बेहतर है कि आइंदा गलत नज़र हमारे घर की तरफ मत डालना।
ورنہ تم جانتے ہو کہ میرے پولیس والوں سے کتنے اثر و رسوخ ہیں، پتہ نہیں چلے گا کسی کو کہ تم لوگ کہاں گئے۔ وہ اسے انگلی اٹھا کر وارن کرتے وہاں سے نکل گئے۔ آہستہ آہستہ کر کے سب وہاں سے اٹھ گئے اور زاہد صاحب اپنے پچھتاوے سمیت وہاں اکیلے رہ گئے۔ کیا ملا انہیں یہ سب کر کے؟ بیوی اور اولاد کی نفرت اور پچھتاوا جس کے ساتھ اب انہوں نے اپنی ساری زندگی گزارنی تھی۔ واقعی ایسے انسان کے لیے اس سے بڑی سزا اور ہو بھی کیا سکتی تھی؟ وہ شروع میں جب یہاں آئے تو ان کا پلان صرف عریش اور آنیہ کو علیحدہ کرنے کا تھا، مگر جب یہ ممکن نہ لگا تو انہوں نے اسے مارنے کا پلان بنا لیا۔ پھر عریش کی جاسوسی کروائی اور وہ ملنگ خود ولید صاحب ہی بنے تھے تاکہ عریش کی سرگرمیوں پر نظر رکھ سکیں۔ عریش کا شرمندگی سے برا حال تھا۔ پاپا کیوں کیا آپ نے ایسا؟ سر اٹھا کر جینے کے قابل نہیں چھوڑا۔ کیسے سامنا کروں گی ان لوگوں کا؟ وہ رو رہی تھی۔ وہ اپنے پاپا کی وجہ سے بری طرح ٹوٹ چکی تھی۔ سبحان کا خود یہی حال تھا۔ وہ سب سے نگاہیں چرائے اپنے کمرے میں بند تھا۔ اس کا کمرہ، وہ تو آئس کا کمرہ تھا جس کو مل کر شیئر کرتے تھے۔ سبحان بھی نہیں جانتا تھا اب ان کی زندگی کیسے گزرنے والی ہے۔ وہ تو لڑکا تھا، تب بھی ضبط کرنے کے باوجود اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ عریج اور سبحان دونوں ابھی اس فیصلے سے ناواقف تھے۔ بھائی بھابھی آپ لوگ مجھے معاف کر دیں، اس انسان کی وجہ سے میں آپ لوگوں کے آگے بولی، نہیں جانتی تھی کہ وہ شخص اتنا گرا ہوا ہے۔ احمد صاحب نے اپنا سر جھکا لیا مگر ثانیہ بیگم نے فوراً سے آگے بڑھ کر رابعہ بیگم کے ہاتھ تھام لیے۔ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ بھی؟ آپ کا اس میں کوئی بھی قصور نہیں ہے۔ یہ تو اس انسان کو خیال کرنا چاہیے تھا نا، آخر کو اس کا خود کا ایک بیٹا ہے۔ رابعہ بیگم بھی چپ کر گئیں۔ ایک انسان کے بدلے کی آگ میں پورا گھر ویران ہو گیا تھا۔ جہاں پہلے سب کے کہے گنجا کرتے تھے، ہر وقت موج مستی شرارت ہوا کرتی تھی، اب وہاں صرف خاموشی کا راج تھا۔ اس واقعے کو 1 مہینہ ہونے کو تھا۔ اس فیصلے سے آئس کو غصہ آیا تھا کہ اس شخص کو سزا ملنی چاہیے تھی، مگر عریش کے سمجھانے پر وہ چپ کر گیا تھا۔ زاہد صاحب اس فیصلے کے 3 دنوں بعد ہی کویت روانہ ہو گئے تھے۔ ان کی بدقسمتی تھی کہ ان کو کوئی بھی ملنے نہیں آیا، ان کی اپنی سگی اولاد بھی نہیں۔ عریج اور سبحان اب زیادہ کسی سے بات نہیں کرتے تھے، ایک کمرے میں ہی بند رہتے تھے۔ آئس نے سبحان سے یا عریج سے اس دوران کوئی بات نہیں کی تھی۔ عریج اور اس کا سامنا ہوتا تو عریج خود ہی راستہ بدل لیتی۔ وہ آئس کا کیا بلکہ کسی کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی۔ آئس کے برعکس سب کا رویہ ان لوگوں کے ساتھ نارمل تھا، جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ پھپھو بھی اب کسی سے زیادہ بات نہیں کرتی تھی۔ احمد صاحب کا اپنی بہن کی یہ حالت دیکھ کر دل کٹ سا جاتا تھا، اس لیے انہوں نے بہت سوچ بچار کے بعد ایک اہم فیصلہ کیا تھا۔ اس بارے میں انہیں اپنے بیٹے سے بات کرنی تھی۔ عریج، یار کب تک ایسا چلے گا؟ آنیہ نے آج بات کرنے کا سوچ لیا تھا۔ اس سے اپنی پیاری دوست اور کزن ایسے نہیں دیکھی جا رہی تھی۔ کیسا؟ وہ سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی، یار دیکھو سب کے ساتھ گلو ملو، تم کمرے میں بند ہو کر رہ گئی ہو، مجھے پہلے والی عریج چاہیے، بولنے والی۔ وہ اسے پیار سے پچکارتے ہوئے بولی، آنیہ پلیز مجھے اب اس بارے میں بات نہیں کرنی۔ وہ میگزین اپنے منہ کے آگے لے آئی، لیکن مجھے کرنی ہے، آخر اس سب میں تمہارا کیا قصور ہے؟ تم اپنے آپ کو کس چیز کی سزا دے رہی ہو؟ آنیہ آج فرصت سے اسے سمجھانے بیٹھی تھی، ورنہ پیپرز میں تو خود اس کی کسی سے بات نہیں ہو پاتی تھی۔ آنی، اس سب میں میرا واقعی کیا قصور ہے، مجھے تم بتاؤ۔ لیکن یہ بات آئس کو سمجھ کیوں نہیں آتی؟ میں نے بہت دفعہ ان سے بات کرنے کی کوشش کی مگر ہمت نہیں ہوئی مجھ میں کیا کروں؟ وہ آنیہ کی گود میں سر رکھ کر رو دی، مگر آنیہ کے دماغ میں کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ عریج، تم 1 مہینے سے اس لنگور کی وجہ سے پریشان ہو؟ او مائی گاڈ! اور تم نے کیا کہا اسے؟ خیریت ہے؟ کیا چکر ہے بھائی؟ وہ حیران ہوتی آخر میں لڑاکا عورتوں کی طرح کمر پر ہاتھ رکھے اس سے سوال کر رہی تھی۔ ہاں آنی، پتہ نہیں کب وہ مجھے اچھے لگنے لگ گئے۔ جب وہ مجھے تنگ کرتے تھے تب میں کتنا چڑھتی تھی، اور اب میرا دل کرتا ہے وہ پھر سے پہلے جیسے ہو جائیں۔ مجھ سے نہیں ان کا ایسا رویہ برداشت ہوتا اپنے لیے، ورنہ گھر میں سب اچھے ہیں میرے ساتھ، مجھے بس آئس کی ٹینشن ہے۔ وہ روتی ہوئی کہہ رہی تھی۔ عریج کی بات سن کر آنیہ کا خوشی سے برا حال تھا، بس نہیں چل رہا تھا کہ لڈی ڈالنا شروع کر دے، لیکن عریج کی کلاس لینا بھی ضروری تھا۔ عریج، تم مجھے یہ سب اب بتا رہی ہو پاگل لڑکی، مجھے پہلے نہیں بتا سکتی تھی؟ اور اس لنگور کی بھی میں خبر لیتی ہوں، میری پھولوں جیسی کزن کا دل لے کر یوں کر رہا ہے اب۔ وہ آخر میں بازو چڑھاتی بیڈ سے کھڑی ہونے لگی۔ عریج جو اس کی بات پر مسکرا دی تھی ایک دم گھبرا گئی۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ پلیز، وہ مجھ سے پہلے ہی کوئی بات نہیں کر رہے، کچھ غلط نہ ہو جائے۔ وہ پریشانی سے بولی۔
अरे यार, तुम मुझ पर भरोसा रखो, तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? अब तो मैं पक्का इंतजाम करके ही रहूंगी, वो अकड़ कर बोली। हाँ हाँ, पहले अपनी फिक्र करो, अरीज हंसते हुए बोली। वो शायद पूरे 1 महीने बाद हंसी थी। आन्या ने उसे हंसते हुए देखा तो वो उसके प्यार से गले लग गई। अब लगी हो ना मेरी अरीज भाभी, वो शरारत से बोली तो अरीज हल्के से मुस्कुरा दी। आन्या, मुझसे नहीं होगा, हम चलकर सोते हैं, मुझे नींद आ रही है, वो वापस आन्या को देखती घबराहट से बोली। नहीं, ये तुम्हें करना पड़ेगा। यू विल डू इट अरीज, ट्रस्ट मी, वो उसे हौसला देती वापस भेजने लगी। वो उस वक्त आइस के कमरे के बाहर शश्वपंच में खड़ी थी। सुभान अब फुफ्फो वाले कमरे में सोता था। ये आन्या साहिबा का आइडिया था कि अरीज जाकर आइस से खुद बात करेगी, मगर यहाँ अरीज का घबराहट से बुरा हाल था। जल्दी करो अरीज, यहाँ पर इतनी देर लगा रही हो तो बस फिर बात तो कर ली तुमने और हो गई तुम्हारी शादी। आन्या की बेतुकी बात पर अरीज नासमझी से उसे देखने लगी। अरीज, मैंने खुद उसका दरवाज़ा पीट डालना है और यहाँ से फिर भाग जाऊंगी मैं, बाद में तुम जानो या वो लंगूर तुम्हारा फ्यूचर हस्बैंड, वो उसे धमकी देती हुई बोली। किसका फ्यूचर हस्बैंड? अरीश की आवाज़ पर वो करंट खाकर पलटी थी और बेइख्तियार अपना माथा पीटा था। एक तो इन जनाब को हर जगह छापा मारने की पता नहीं क्या आदत है। अरीश ने तो सर झुका लिया था। आप बिजनेस मैन क्यों बने थे? पुलिस फोर्स क्यों नहीं ज्वाइन की? आनिया ने तपे हुए लहजे में उल्टा अरीश से सवाल कर डाला। क्या मतलब? अरीश ने नासमझी से उससे सवाल पूछा। हर जगह तो पहुंच जाते हैं, इसीलिए कह रही थी। वो भी आनिया थी, डरती क्यों भला? उसकी बात पर अरीश ने उसे घूरा। तुम भी तो अपनी हरकतों से बाज नहीं आती, मोहल्ले की औरतों की तरह दूसरे के मामलों में पड़ना तो अपना फर्ज समझती हो। वो भी दूबदू बोला। इशारा अरीज और आइस के मामले की तरफ था। ये आपको प्रॉब्लम क्या है? मैं कोई गलत काम तो नहीं कर रही, और अब आप जाएं। वो अरीश को कंधों से पकड़ती वापस भेजने लगी। अच्छा चला जाता हूँ मिसेज, लेकिन ये तो बता दो कर क्या रही हो तुम दोनों यहाँ? वो फिर से पूछने लगा। चिल्ला काट रहे हैं यहाँ पर। आनिया उसके जान के मिसेज कहने पर तपकर बोली, और यहाँ अरीज बेचारी अपनी छोड़कर उनकी लड़ाई ख़त्म करवाने लग गई। आनिया, यार क्या हो गया है? कहा भी था कि ये काम कल कर लेंगे, चलो यहाँ से। वो आनिया का बाजू पकड़ती बोली। तुम लोग वाकई कोई चिल्ला काट रहे हो? हैरानगी से सवाल किया गया। आप? नहीं भाई, हम चलते हैं, वो आनिया की बात काटती हुई बोली। अरीश कंधे उचकाता वहाँ से चला गया। वो बेचारा पानी पीने कमरे से निकला था तो आइस के कमरे के बाहर उन्हें खड़ा देखकर वजह पूछ ली। उधर आनिया ने उसके जाते ही कदम वापस मोड़े। आज बात होकर रहेगी, वो अरीज को खींचकर आइस के कमरे की तरफ ले जाते हुए बोली। आनी, नहीं प्लीज़ नहीं। मगर आनिया उसका दरवाज़ा खटखटा चुकी थी, बल्कि पीट चुकी थी, और दरवाज़ा खुलते ही आइस गुस्से से बोला था। कौन पागल है रात को भी जिसे चैन नहीं है? वो अरीज पर बरस पड़ा। वो पागल तुम्हारी भाभी है आइस साहब। आनिया ने उसे जताती नज़रों से देखा। ओह आप थी, आए फिर अंदर। अब वो काफ़ी चेंज हो गया था, पहले वाली शो की अब उसके लहजे में नहीं होती थी। अंदर इसको आना था, इसको मुश्किल हो रही थी, मैंने आसान कर दी। कुछ बात करना चाहती है तुमसे। आनिया की दलेरी देखने लाई थी। अरीज बेचारी का तो सर ही नहीं उठ रहा था। आइस ने एक नज़र उसे देखा, वो उसे घबराई हुई लगी। अगले लम्हे कुछ सोचते हुए वो दरवाजे पर से हट गया। आ जाओ, कहते साथ ही अंदर की तरफ कदम बढ़ा लिए। देखा इतना बुरा नहीं है, जाओ अब, बेस्ट ऑफ लक, वो उसे कहती हुई वहाँ से चली गई। वो भी थूक निगलती अंदर आ गई। वो भी तो कितना बदल गई थी। पहले आइस से कितने आराम से बात कर लेती थी। कैसे आना हुआ? तंज किया गया। आपसे सॉरी करनी थी, अरीज हिम्मत करके बोली। किस लिए? वो बेनियाजी से बोला। ये तो मैं भी नहीं जानती, बस इसलिए सॉरी कर रही हूँ कि आपके नज़दीक मुझसे जो गलती हुई है उसकी माफ़ी मिल जाए। वो हल्के से बोली। इस गलती की मेरे नज़दीक कोई माफ़ी नहीं है। वो उसके करीब आकर ऊंचा बोला तो अरीज बेइख्तियार 2 कदम पीछे हुई। क्यों माफ़ी नहीं है? इस सब में मेरा कसूर सिर्फ इतना है कि मैं उस शख्स की बेटी हूँ जिसने आपके भाई को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की। लेकिन शुक्र करें आपके भाई ठीक हैं, आप शुक्र अदा क्यों नहीं करते? वो डरते हुए बोल रही थी। आइस ने उसको चौंक कर देखा था। वो उससे आप कहकर बात कर रही थी। शुक्र अदा करता हूँ, वरना तुम्हारे बाप ने तो कोई कसर नहीं छोड़ी थी, और तुम उसी की बेटी हो तो तुम पर यकीन कैसे कर लूँ? वो अब उसके बेहद करीब खड़ा उससे गुस्से में पूछ रहा था।
अरीज को उसके गुस्से से खौफ आ रहा था। मैं उस इंसान के साथ साथ आपकी फूफो की भी तो बेटी हूँ। आखिर ज़रूरी नहीं मैं अपने बाप जैसी हूँ। मेरी तरबियत मेरी माँ ने की है। वो सहमी खड़ी थी। और कुछ कहना है? वो एक सांस खारिज करता पूछने लगा। अरीज ने उसकी तरफ देखा तो उसका चेहरा सपाट था। नहीं, मैं तो बस। ठीक है, फिर तुम जा सकती हो। वो उसकी बात काटता पीछे होता उसे बाहर की राह दिखाता हुआ बोला। मगर वो कुछ कहना चाहती थी। अनकरीब वो रो देने वाली थी। जाओ। वो दरवाजे की तरफ इशारा करता सख्ती से बोला तो वो आंसू पीती वहां से निकल गई। आइस ने उसके जाते ही धड़ से दरवाज़ा बंद किया और बेड पर बैठकर अपने बाल मुट्ठी में कैद कर लिए। वो ये क्यों भूल गया था कि वो इस लड़की से मोहब्बत करता है, क्यों उसे तकलीफ दे रहा था जब उसको तकलीफ में देख ही नहीं सकता। मगर वो उसे माफ़ नहीं कर पा रहा था। वो उस इंसान के साथ साथ मैं उस इंसान के साथ साथ आपकी फूफो की भी तो बेटी हूँ। ज़रूरी नहीं मैं अपने बाप जैसी हूँ। ये वो जुमला था जिससे उसके दिल को कुछ हुआ था। दिल तो आज भी उस पागल लड़की को उतना ही चाहता था जिसके मिलने की दुआ वो किया करता था। अब जब वो भी उससे मोहब्बत करने लगी थी तो वो क्यों ऐसा कर रहा था? वो उलझ सा गया था। वाकई उसका कसूर तो कुछ भी नहीं था, फिर वो उसके साथ ऐसा क्यों कर रहा था? क्या हुआ, हो गई बात? आनिया ने उसे कमरे में आते देखकर फौरन से सवाल किया। वो बुझी बुझी सी लगी। इतनी जल्दी? आनिया ने उसे मशकूक नज़रों से देखा। मुझे नींद आ रही है, अब सोने दो प्लीज़। जल्दी से सर तक ब्लैंकेट ताने वो लेट गई। क्या कहा उसने? आनिया ने सवाल किया मगर कोई जवाब नहीं आया। लगता है सो गई है। आनिया भी उस वक्त चुप कर गई। सुबह बात कर लेगी। सब डाइनिंग टेबल पर बैठे नाश्ता करने में मसरूफ़ थे जब अहमद साहब ने सबको एक नज़र देखकर बात शुरू की। मैंने एक फ़ैसला किया है। नाश्ते के बाद सब बड़े मुझे डाइनिंग रूम में मिले। वो अपनी उसी रोबदार आवाज़ में हुक्म देते हाथ साफ करके उठ गए। वो नाश्ता कर चुके थे। ज़रूर हमारी शादी की बात होगी। अरीश अहमद साहब के जाते ही आनिया के कान में सरगोशी करता बोला। आजकल वो आनिया के साथ बैठा करता था। आनिया बेचारी सर झुका गई तो अरीश मुस्कुरा दिया। दांत अंदर रखो समझे, वरना ताया अब्बू से कहकर शादी कैंसिल करवा दूंगी। वो उसे मुस्कुराता देखकर घूर कर बोली। या अल्लाह, आपने मुझे कैसी बीवी दी है। बीवियां तो शौहर की खुशी में खुश होती हैं, ये मुझे खुश नहीं देख सकती। वो मासूमियत के रिकॉर्ड तोड़ता बाकायदा हाथ उठाए शिकायत करता बोला। हाँ, ड्रामेबाज। वो सर झटकती बोली। हस्बैंड किसका हूँ आखिर? वो उसे चिढ़ाता बोला तो वो उसे घूर कर रह गई। अच्छी बीवियां अपने शौहरों को यूं घूरा नहीं करती। वो उसे देखकर इत्मीनान से बोला तो वो दांत पीस कर रह गई। अच्छे शौहर भी अपनी बीवी की हर बात में बोला नहीं करते। वो कहती वहाँ से उठ गई। सब बड़े तो वैसे ही उठकर ड्राइंग रूम में जा चुके थे। आनिया का इरादा भी अब बाहर खड़े होकर कान लगाकर बात सुनने का था। ड्राइंग रूम में इस वक्त मुकम्मल खामोशी थी, एक संजीदा सी खामोशी। सब अहमद साहब के बोलने के मुंतज़िर थे। मैंने आप लोगों को यहाँ इसलिए बुलाया है कि मैं आपको अपना फ़ैसला सुना सकूँ जो मैंने किया है। वो संजीदगी से कह रहे थे। भाई साहब आप बोलें, हम सुन रहे हैं। ज़फ़र साहब बोले। मैंने फ़ैसला किया है कि अरीश और आनिया की शादी अब हो जानी चाहिए और अब मैं ज़्यादा देर नहीं कर सकता। उन्होंने बात मुकम्मल की तो सब खुश हो गए। भाई साहब, वो आप लोगों की अमानत है, आप जब कहेंगे हम हाजिर हैं। ज़फ़र साहब बहुत खुश हुए थे, बल्कि सभी खुश थे। तो बस ठीक है, तैयारियां शुरू कर दो सब। इसी हफ्ते के आखिर में डेट्स रख लेते हैं। मगर मैंने एक और फ़ैसला भी किया है। वो दोबारा से संजीदा हुए थे। सब ने उनकी तरफ चौंक कर देखा कि अब कौन सा फ़ैसला? मैंने फ़ैसला किया है कि अरीश और आनिया की शादी के मौका पर मैं अपने छोटे बेटे की भी मंगनी कर दूं। उन्होंने एक नज़र सबको देखा, सभी उनको देख रहे थे, अपनी भांजी अरीज के साथ। सब ने हैरानी से उन्हें देखा। सभी इस फैसले से मुतमईन थे। क्या हुआ राबिया, क्या तुम्हें मेरा ये फ़ैसला सही नहीं लगा? अहमद साहब ने राबिया को शशोपंच में देखा तो सवाल कर डाला। नहीं भाई, ये तो मेरी खुशकिस्मती है, मगर आप एक दफ़ा आइज़ से भी पूछ लें तो बेहतर होगा। वो आइज़ के आजकल के रवैये से वाकिफ़ थी कि वो किस तरह अरीज और सुबहान को इग्नोर कर रहा है, इसीलिए ये बोल दी। भाई साहब, आप ही ठीक कह रही हैं, ये बच्चों का शरई हक होता है और आप भी एक दफ़ा अरीज से बात कर लीजिएगा। ज़फ़र साहब ने कहा था। ठीक है, फिर मैं आइज़ से बात करके देख लेता हूँ और मैं जानता हूँ कि उसको मेरे फ़ैसले से कोई एतराज़ नहीं होगा। वो एक मान से बोले तो सब मुस्कुरा दिए।
चले फिर आप सब अरीश और आनिया की शादी की तैयारियां शुरू करें और सानिया आप आइस को मेरे कमरे में भेज दें। वो कहते वहाँ से उठ गए तो वो सब भी आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से निकल गए। वो ऊपर वाले पोर्शन में सोफे पर मुंह फुलाए बैठी थी, साथ में आइस उस पर हंस रहा था। वो काफ़ी दिनों बाद हंस रहा था, मगर आनिया को फिर भी उसके ऐसे हंसने पर गुस्सा आ रहा था। आइस अपनी हंसी को ब्रेक लगाओ वरना दांत तोड़ दूंगी, और फिर हंसते हुए भी सोचोगे तुम। वो भरी बैठी थी। क्या हो रहा है? अरीश वहाँ आता उनके साथ बैठ गया। अरीश इससे कहें कि ये अपने दांतों की हिफाजत कर ले, आनिया ने आइस की तरफ इशारा करते हुए कहा, जो कि अभी भी हंस रहा था। अरीश उसकी बात समझकर हंस दिया। आइस आखिर किस बात पर इतना हंस रहे हो? अरीश ने भी इतने दिनों बाद आइस को यूं हंसता हुआ देखा तो पूछ लिया। भाभी मिशन पॉसिबल में भी फेल हो गई हैं, वो हंसता हुआ बोला तो आनिया ने उसे घूरा। मतलब? अरीश ने नासमझी से कहा। अरे भाई, आप समझे नहीं? ये आपकी बेगम साहिबा ड्राइंग रूम के बाहर कान लगाए अब्बू की ज़रूरी बात में शिरकत करने गई थी, मगर अब्बू जो हमारे वालिद मोहतरम हैं, उन्होंने इतनी आहिस्ता बात की कि भाभी के कान तक में एक चूं तक भी आवाज़ ना आई। उसने सारी बात अरीश को सुनाई तो अरीश आनिया को देखकर रह गया। आनिया ने आइस को घूरा, मगर यहाँ आइस को मजाल है जो ज़रा सा भी असर हुआ हो। आइस तुम जाओ, तुम्हें नीचे अब्बू बुला रहे हैं अपने कमरे में। मैं तुम्हें यही बताने आया था। उसने आइस को वहाँ से खिसकाया। अच्छा, जाता हूँ। आइस आनिया की मतवक्का अरीश से होने वाली क्लास का सोचता आनिया को मुंह चढ़ाता उठकर जाने लगा। अल्लाह करे तुम्हारी शादी की बात करनी हो, आनिया ने चिढ़कर आइस को कहा। आमीन। वो भी आहिस्ता बुलंद आवाज़ में आमीन कहता नीचे भाग गया। उसके जाते ही अरीश आनिया की तरफ मुड़ा। तुम इस तरह की हरकतें करना आखिर कब छोड़ोगी? वो उसे मुलामत करती नज़रों से देखता बोला। कौन सी हरकत? अब मैंने कुछ नहीं किया, वो साफ मुँह कर गई। अरीश ने आनिया को घूरा तो वो मिनमिनाई। आपने ही बोला था कि हमारी शादी की बात होगी, तो मैं सुनने गई थी कि वाकई हमारी शादी की बात ना हो। अरीश ने तो अपना माथा पीट लिया। तुम्हें बड़ी जल्दी है अपनी शादी की? अरीश ने मुस्कुराते हुए कहा। कोई जल्दी नहीं है, मैं तो बस ऐसे ही। वो गड़बड़ा गई। अरीश उसके गड़बड़ाने पर महसूस हो रहा था। कोई बात नहीं, लेकिन मुझे तो है, वो गंभीर लहजे में कहता आनिया को हैरतों के समुंदर में डूबता छोड़कर वहाँ से चला गया। उसे किसी काम से जाना था। आ जाओ अब्बू। वो दरवाजे पर नॉक करता खड़ा इजाज़त मांग रहा था। आ जाओ बेटा। उन्होंने इजाज़त दी। वो चलता हुआ अहमद साहब के करीब सोफे पर बैठ गया। जी अब्बू, क्या बात करनी है? वो सर झुका कर बोला। बेटा, मुझे यकीन है कि तुम मेरे फैसले से इनकार नहीं करोगे, लेकिन फिर भी मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ कि तुम क्या चाहते हो? अहमद साहब तमहीद बांधते हुए बोले। अब्बू जी, आप हुक्म करें। बेटा, मैंने तुम्हारा और अरीश का रिश्ता तय कर दिया है और अरीश और आनिया की शादी पर तुम लोगों की भी मंगनी की एक छोटी सी रस्म रखी है। अहमद साहब के फैसले पर आइज़ शौक हुआ था। अब्बू, आपका हुक्म सर आंखों पर, मगर आप जानते हैं कि वो किस इंसान की बेटी है। बेटा, मैं जानता हूँ, मगर वो तुम्हारी फुप्पो की भी तो बेटी है। आइज़ को उनकी बात से अरीश की कही बात याद आई। मैं आपकी फुप्पो की भी तो बेटी हूँ। और बेटा, इस वाक़ये से तुम्हारी फुप्पो बहुत टूट चुकी हैं। अब ये तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि उनको जोड़ा जाए, और जो उसके बाप ने किया उसमें उसका क्या कसूर है? फिर गैरों में करते हैं तो सब उसको ताने देंगे, और जब अपनों में रिश्ता मौजूद है तो गैरों में क्यों करें? और फिर अरीश में किस चीज़ की कमी है? वो उसे समझा रहे थे और वो समझ चुका था। अब्बू, मुझे आपका हर फैसला मंजूर है, वो कुछ लम्हों के बाद बोला। अहमद साहब ने खुशी से आइस को उठकर गले लगा लिया। बेटा, मुझे तुम पर फ़ख्र है, अल्लाह तुम्हें खुश रखे, आमीन। वो मुस्कुराते हुए उसे दुआ देते हुए बोले। जी बस, अगर वो रहने दे। वो अरीश के बारे में सोचता हुआ बुड़बुड़ाया। अहमद साहब ने नहीं सुना था। अब्बू, आप मेरी बात मानेंगे एक? वो सर खुजाते हुए गोया हुआ। क्या बात है बेटा? उन्होंने मुस्कुराते हुए पूछा। अब्बू, मैं चाहता हूँ कि आप मेरा अरीश के साथ पक्का इंतज़ाम कर दें। वो शरारत से गोया हुआ। बरखुरदार, ज़्यादा जल्दी नहीं हो रही आपको? वो मुस्कुरा रहे थे। नहीं अब्बू, अरीश भी अपने बाप की वजह से बहुत हर्ट हुई है। मैं चाहता हूँ कि मैं उसका मजबूत सहारा बन जाऊँ, और अभी मैंने निकाह का कहा है, रुखसती आप जब कहेंगे तभी होगी। वो उन्हें वजह बताता बोला, और वाकई यही वजह थी। अब वो मज़ीद कोई देर नहीं करना चाहता था। वो उसकी मोहब्बत थी। उसे इस तरह देखकर दिल उसका भी दुखता था। ठीक है, मुझे भी मंजूर है। वैसे मेरा बेटा समझदार हो गया है।
वो खुश हुए थे आइस की बात सुनकर। अब्बू मैं शुरू से ही समझदार था, वो मुंह बनाता हुआ बोला तो वो मुस्कुरा दिए। आइस के तो पाँव ही ज़मीन पर नहीं लग रहे थे, वो बहुत खुश था, हद से ज़्यादा। कुछ दिनों में वो उसकी मोहब्बत उसकी होने जा रही थी, मगर यहाँ भी आइस के दिमाग में एक शरारत आई थी। अब ये तो नामुमकिन था कि आइस आराम से सब हो लेने देता। वो अपने आप में हंसता बेड पर सोने के लिए लेट गया, मगर अब नींद कहाँ आनी थी। बेटा मुझे तुमसे एक बात करनी है, राबिया बेगम उसके कमरे में आते हुए बोली। जी अम्मी कहें, क्या बात है? वो सीधी होती राबिया की तरफ मतवज्जा हो गई। आनिया इस वक्त मदीहा के पास गई थी उनकी बात सुनने, इसलिए वो अकेली थी। बेटा बात यह है कि तुम्हारे मामू ने तुम्हारा रिश्ता आइस से तय कर दिया है, तो मैं चाहती थी कि तुम बताओ तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं है। राबिया ने अरीज को देखा, वो हैरान होती उन्हें देख रही थी। बेटा आइस देखा बाला बच्चा है और सबसे बढ़कर तुम मुझसे दूर भी नहीं रहोगी। हमारे लिए इससे ज़्यादा क्या खुशकिस्मती है कि सब जानते हुए भी भाई साहब ने खुद से तुम्हारे लिए आइस को सोचा। वो आराम से उसे समझा रही थी। मम्मा वो सब तो ठीक है, मगर आइस, वो जान कर बात अधूरी छोड़ गई। जानती हूँ बेटा, भाई साहब ने उससे बात कर ली है, वो राज़ी है। उनकी बात पर वो उन्हें बेयकीनी से देख रही थी। अच्छा अब तुम सो जाओ, सुबह बहुत काम है, कल से तैयारियां शुरू करनी है। इसी हफ्ते के आखिर में अरीश और आनिया की शादी है, साथ में तुम लोगों का निकाह भी। वो उस पर एक के बाद एक धमाका कर रही थी। मगर अम्मी निकाह इतनी जल्दी? निकाह इतनी जल्दी किया है मामू को? नहीं मगर अम्मी निकाह इतनी जल्दी? जल्दी क्या है मामू को? वो अभी आनिया की शादी का सुनकर सही से खुश भी नहीं हुई थी जब अगली बात सुनकर उसका दिल जोर से धड़कने लग गया था। बेटा क्या बुराई है, सही तो है, एक मजबूत रिश्ता कायम हो जाएगा तुम दोनों के बीच। वो उसे समझाती, उसके सर पर हाथ फेरती वहाँ से चली गई। वो अभी भी शौक में थी। हाय अल्लाह, अरीज तुमने सुना तुम्हारा निकाह है इस जुम्मे को आइस से। अभी वो ख्यालात के ताने बाने बुन रही थी कि आनिया खुशी से चीखती हुई उसके पास धड़ाम से बैठी थी। आराम से लड़की, तुम्हारा दिमाग ठीक है? वो उसके इस तरह से चीखने पर उसे घूरते हुए बोली। हाँ मैं ठीक हूँ, लेकिन अरीश तुम्हारा निकाह। वो उसे ठोका मारती शरारत से बोली। आई डोंट नो ये ठोका होता है कि क्या होता है, बस ऐसे लिखा होता है। बीबी तुम्हारी उस दिन शादी है, मेरा सिर्फ निकाह है, अरीज ने उसे याद दिलाया। हाँ यार पता है, लेकिन मुझे तुम्हारी निकाह की ज़्यादा खुशी है। तुम जानती हो आइस ने खुद कहकर निकाह की बात की है, वरना ताया अब्बू तो बस मंगनी का कह रहे थे। वो उसे छेड़ते हुए नई इत्तला दे रही थी। क्या सच बोल रही हो? वो उसे बाजू से पकड़ती बोली। हाँ मुझे क्या ज़रूरत है झूठ बोलने की? उसने कंधे उचकाए। अरीज का तो इतने शौक मिले थे कि अब उसे लगा उसका दिमाग सुन हो रहा है। उसने एक नज़र आनिया को देखा, वो पुरजोश दिख रही थी। चलो अब सो जाओ, सुबह तैयारी भी करनी है। आनिया ने आंखें घुमाते हुए उसे फिर से छेड़ा। उफ, कौन सी मनहूस घड़ी थी जब मैंने तुम्हें अपनी पसंदीदगी के बारे में बताया था। वो किलस कर रह गई। मुबारक घड़ी बोलो, देखो तुम तो रो भी रही थी, अल्लाह ने तुम्हारी सुन ली ना। वो शरारत से कहती जल्दी से ब्लैंकेट में घुस गई। अरीज उसे घूरती उसके साथ ही लेट गई। किसको सोचा जा रहा है? थोड़ी देर बाद आनिया ने ब्लैंकेट से मुंह निकालकर अरीज को शरारत से कहा, जो पता नहीं क्या सोच रही थी। तुम्हारे देवर को, वह गुस्से से कहती करवट बदल गई। जी जी अब उसी को ही तो सोचा जाएगा, वो हंस कर कहती आंखें मूंद गई। चल सुभान शुरू हो जा यार। आइस के कहने पर सुभान ने बुरा सा मुंह बनाया। चल ना, अब इतना भी नहीं कर सकता, वो उसे पुचकारता हुआ बोला। वो सुबह से सुभान के साथ डांस की प्रैक्टिस करने में लगा था। सुभान पहले तो आइस के रवैये पर हैरान हुआ, लेकिन बेखुश भी हो गया था कि सब ठीक हो गया। लेकिन अब सुभान को पछतावा हो रहा था कि उसने आइस की बात मानकर उससे कहा था कि वो डांस करेगा। मुझसे नहीं होता भाई, खुद कर लो ना, वो चिढ़ कर बोला। यार मेरी कोई रिस्पेक्ट है कि नहीं, मैं दुल्हा हूँ, वो कॉलर खड़े करता बोला। सिर्फ निकाह ही हो रहा है, ज़्यादा फैलो मत। उसके जवाब में आनिया बोली थी, जो पता नहीं कौन सा फेस मास्क लगाए बैठी थी। ओए भूतनी, तुम तो चुप ही रहो। वो उसके मास्क की वजह से उसे भूतनी कहता फिर से सुभान की तरफ मुड़ा। आइस में तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी, वो दांत पीसते हुए बोली। यार ज्यादा ना चीखो, ऐसा ना हो कि तुम्हारा मुंह टूट जाए। आइस उसके मास्क को फिर से निशाना बनाता बोला। उसकी बात पर सुभान भी कहा लगा के हंसा। तुम लोगों से तो बात करना ही फजूल है, वो कहती उन दोनों को घूरती वहां से उठ गई। ध्यान से जाना, रास्ते में कहीं मुंह न गिर जाए।
आइस ने पीछे से फिर से हाँक लगाई, जिस पर वो दोनों हंस दिए, मगर आनिया किलस कर रह गई। अम्मी कुछ खाने को दे दें, बहुत भूख लग रही है। वो किचन में बोलता आ रहा था, मगर वहां अरीज को खड़ा देखकर जबान को ब्रेक लग गई। उसे अपना कल का प्लान याद आया तो वो लब दांतों तले दबाए संजीदा हुआ। ओह, तो आप मैडम खड़ी हैं, वो तंजिया अंदाज से बोला। अरीज उसे देखकर गड़बड़ा रही थी। उसकी बात पर उसे चौंक कर देखा। ऐसे क्या देख रही हो, वो संजीदगी से बोला। कुछ नहीं, आपको कुछ चाहिए? वो घबरा रही थी। उसे उसके घबराने पर हंसी आ रही थी, मगर दबा गया। मैं खुद ले लूंगा जो चाहिए, वो रूखे लहजे में बोला। आप अभी तक नाराज हैं? वो रूहान सी हो गई। आइस को कुछ हुआ, मगर वो अपने आप पर जब्त करता बोला, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता। वो उसकी तरफ देख भी नहीं रहा था। अरीज का दिल किया वो फूट फूट कर रो दे। नहीं बात करना चाहते तो शादी क्यों कर रहे हैं? इनकार क्यों नहीं कर देते? न जाने उसमें इतनी हिम्मत कैसे आ गई कि वो ये बात कह गई। तुम जैसा समझ रही हो वैसा कुछ नहीं है। मैं सिर्फ अपने अब्बू और पुप्पो की खुशी की खातिर ये सब कर रहा हूँ। मुझसे कोई उम्मीद मत रखना। वो ये कहता वहाँ से निकल गया। अरीज का दिल टूट सा गया। वो ये सब अपने बड़ों की वजह से कर रहा है तो फिर मंगनी ही करवाता। निकाह का शोशा क्यों छोड़ दिया? वो अपने आप से सवाल करती, आंसू पूछती, वहाँ से निकल कर सीधा कमरे की तरफ गई थी। आइस ने उसे ऊपर रोते हुए जाते देखा तो हल्का सा हंस दिया। बहुत तंग किया है तुमने, थोड़ा तो मेरा भी हक बनता है। वो मुस्कुराते हुए अरीज के बारे में सोच रहा था। उठे, यहाँ से मुझे बैठना है। सुबह से गधा समझा हुआ है, काम करवा कर पागल कर दिया है। सुभान थकन से बोला। साले साहब, समझने की क्या ज़रूरत, ऑलरेडी तुम हो, वो उसे तंग करता बोला। सुभान ने गुस्से से उसे कुशन दे मारा, जो कि उसने हंसते हुए कैच कर लिया। आपको कुछ कह नहीं सकता वरना बताता मैं, वो गुस्से से बोला, क्योंकि उसको कुशन नहीं लगा था। जी जी, कुछ कहना भी नहीं है, बहनोई हूँ तुम्हारा साले। वो एंड पर साले लफ्ज़ पर जोर देता बोला। सुभान उसे घूर कर रह गया। क्या चल रहा है? खैर तो है, आज साला बहनोई इकट्ठे बैठे हैं। अरीश बाहर से आता सीधा उनकी तरफ आता हुआ बोला तो आइज उसके कहने पर हंस दिया, जबकि सुभान साला कहने पर तब कर वहाँ से उठकर ही चला गया। क्या हुआ, मैंने कुछ गलत कह दिया? अरीश ने आइज से पूछा, जो हंस रहा था। नहीं दुल्हा साहब, आपने कुछ नहीं कहा, बस उसे अपना नाम कुछ खास पसंद नहीं आया। वो हंसता हुआ बोला। क्या मतलब? आइज ने फिर उसे सारी बात बता दी। ओह अच्छा, आइस तुम बिना बाज आ जाओ, क्यों तंग करते हो बेचारे को? अरीश ने उसे घिरका। किसी को तंग करने का जो मज़ा है ना, वो आप नहीं समझ सकते। वो मुस्कुराता हुआ बोला, बिल्कुल ही पागल हो, मैं तो अरीश के लिए दुआ करता हूँ। अरीश उसकी बात सुनकर कहता उठकर ऊपर की तरफ चल दिया। हाँ अरीज साहिबा, वो फिर से उसके बारे में सोचकर मुस्कुरा दिया। माइयो मेहंदी स्पेशल। आज के दिन आनिया को माइयो बिठा दिया गया था। अब वो कमरे में बेजार समूह बनाए बैठी थी। कैसा लग रहा है? अरीज ने उसके पास बैठते हुए पूछा। तुम मुझसे बात ना करो, खुद तो पूरे घर में घूमती फिर रही हो और मुझे कमरे में बंद कर दिया है। वो मुंह बनाकर बोली, यार ये तो रस्म होती है एक, और तुम्हारी तो फिर शादी हो रही है, मेरा निकाह है, वरना यहाँ तुम्हारे साथ बैठी होती। तुम चाहती हो कि तुम्हारी भी अब शादी कर दें? वो आंखें गोल किए बोली, पागल हो गई हो, मुझे निकाह का सोच सोच कर टेंशन हो रही है। वो उसे चपत लगाती बोली, हाँ हाँ अच्छा यार, एक बात बताओ। वो राजदाराना अंदाज में मतलब की बात पर आई। क्या, पूछो। अरीज ने उसके पास पड़े गजरों को पकड़ते पूछा। यार क्या अरीज को भी कमरे में बंद किया हुआ है ऐसे? वो बेजार सी बोली, नहीं पागल, उनसे ही तो तुम्हारा पर्दा है। वो बेचारे मुंह लटकाए फिर रहे हैं सुबह से, और आइज और सुभान उनका सुबह से रिकॉर्ड लगा रहे हैं। उसने हंसते हुए बताया। क्या यार, पर्दा क्यों? मुझे उनसे बात करनी है। आनिया ने उसे बताया। क्या पागल हो गई हो? ये नहीं हो सकता, किसी को पता चल गया तो बहुत डांट पड़ेगी। वो सीधी होकर बैठ गई। यार प्लीज़ किसी तरह करके बात करवा दो, तुम्हें तो पता है मेरा उन्हें देखे बगैर एक दिन भी नहीं गुजरता। वो चेहरे पर ज़माने भर की बेचारगी समोए अरीज से बोली। अच्छा फिर सब्र करो, कुछ सोचती हूँ। वो उसकी शक्ल देखकर सोचते हुए बोली। वैसे पहली बार ऐसी दुल्हन देखी है जो अपने मियाँ से खुद बात करना चाहती है। अरीज ने आनिया को शर्मिंदा करना चाहा, लेकिन आनिया पर कोई असर नहीं हुआ। अच्छा चलो, अब देख ली है ना तो बात भी करवा दो। ऐसा करो तुम जाकर आइस से कहो, वो कुछ कर लेगा। वो एकदम से चहक कर बोली।
मैं क्यों जाकर कहूँ उनको? उसने अपनी तरफ उंगली से इशारा करते बौखला कर पूछा। उनसे नहीं, आइस से। और बात करने में क्या हर्ज है, निकाह होने वाला है। अब जल्दी दफा हो जाओ अपने उनके पास। वो उसको तंग करने से कहाँ बाज आती थी। जा रही हूँ। वो वहाँ से उठ तो गई थी मगर समझ नहीं आ रहा था कि बात कैसे करेगी। वो सुभान को ढूंढने लग गई कि उससे कहकर आइस को आनिया के पास भेज देगी, मगर सुभान उसे कहीं नहीं नजर आया। जी मैडम, कहाँ? आइस उसके रास्ते में आता बोला। वो मैं सुभान को ढूंढ रही थी, वो कहती वहाँ से जाने लगी, मगर आइस ने उसका रास्ता रोक लिया। कोई काम था तो बता दो, बंदा हाजिर है। वो सर को खम देता एक हाथ सीने पर रखता बोला। अरीज पहले ही घबरा रही थी, उसकी बात पर मजीद घबरा गई। हैरानी भी हो रही थी कि कल तो कुछ और कह रहा था। क्या सोच रही हैं मैडम? वो उसके आगे चुटकी बजाता बोला। कुछ नहीं। वो उसे समझ नहीं आ रही थी कि बात कैसे करे। जी फरमाएं। मैं हमतन गोश हूँ, वो शरारत से बोला तो अरीज उसे देख कर रह गई। माना बंदा बड़ा हैंडसम हूँ, लेकिन बाद में फुर्सत से देख लेना यार, अभी बात बताएं क्या है। उसके ऐसे कहने पर उसने फौरन से निगाहों का जाविया बदल लिया। ऊपर आनिया आपको बुला रही है, बस यही कहना था। वो कहती हुई वहाँ से भाग गई। आइस मुस्कुराता हुआ ऊपर उसके पीछे चल दिया। तुम्हें क्या हुआ? अरीज को हवास पाख्ता देखकर आनिया ने पूछा। वो कुछ कहती आइस भी कमरे में आ गया। वो चुप हो गई। आइस उसे देखे बगैर आनिया की तरफ चल दिया। क्या हुआ भाभी? बंदे को किस वजह से याद फरमाया गया? वो शौकी से बोला। आइस, तुम्हारा वो खड़ूस भाई तो कुछ नहीं करने वाला, इसीलिए तुम ही उससे किसी तरह मेरी बात करवा दो प्लीज। वो मजलूमियत से बोली। ओ अच्छा, ये बात है। वो मुस्कुराया। अब तुम बात करवाओ बस, कुछ बकवास मत करना। वो उसके इरादे भांपते हुए फौरन से बोली। यार एक आइडिया है, आपका मोबाइल कहाँ है? वो कुछ सोचता हुआ बोला। मेरी अम्मा मोहतरम ने ले लिया है, उन्हें अपनी बेटी पर यकीन नहीं है। वो उदासी से बोली। ओह चलें, ये मेरा मोबाइल तो है ना, इससे भाई को वीडियो कॉल करते हैं, आप बात कर लेना। वो जेब से मोबाइल निकालता बोला। वैसे ये मैडम कुछ बता तो नहीं देंगी ना, आपकी चेली है। वो अरीज पर तंज करने से बाज ना आया तो अरीज उसके रवैये से परेशान हो गई। वो समझ नहीं पा रही थी आखिर ये चाहता क्या है। नहीं, अब तुम जल्दी से कॉल मिलाओ। उसे बात करने की जल्दी थी बस। तौबा, भाई को तो हम सुबह से ऐसे ही छेड़ रहे हैं, उनसे ज्यादा तो आपको जल्दी है। वो कानों को हाथ लगाता तौबा करता बोला। आनिया ने उसे घूरा। अच्छा करता हूँ कॉल, वो कहता हुआ कॉल मिलाने लगा। कॉल पिक कर ली गई थी। अस्सलाम वालेकुम भाई, ये भाभी से बात कर लें, वो कहता आनिया को मोबाइल थमाता अरीज का हाथ पकड़ता बाहर ले गया। दूसरी तरफ अरीश आइस की फुर्ती देखकर रह गया, मगर आनिया को देखकर मुस्कुरा दिया। लड़की, मैनर्स होते हैं कुछ, जब कोई बात कर रहा हो तो बाहर आ जाते हैं। आइस उसे सख्ती से कहता आगे बढ़ गया। अरीज तो हैरान रह गई। कैसी हो? वो मुस्कुराते हुए पूछ रहा था। कैसी दिख रही हूँ? वो मुंह फुलाए बोली। बहुत प्यारी। वो उसे देखता बोला। पीले सूट में वो बिल्कुल नाजुक सी गुड़िया लग रही थी। अरीश प्लीज। वो अब घबरा रही थी। पहले बड़े हौसले से बात करने का कह तो दिया था, मगर अब वो बात नहीं कर रही थी। अच्छा तो कॉल किस लिए की है? उसने संजीदगी से पूछा। ऐसे ही दिल कर रहा था, मुझे इस डरबे में बंद करके रख दिया है। वो कमरे में एक निगाह डालती बोली। इस डरबे को अच्छे से देख लो, फिर तो मेरे डरबे में आना है तुम्हें। वो गंभीर लहजे में बोला। तो आनिया सर झुका गई। सुबह से आइस से कह रहा हूँ, मेरी तो उसने सुनी नहीं, तुम्हारी बारी अपना मोबाइल भी हाजिर कर दिया। हाँ भाभी हूँ उसकी, वो हंसती हुई बोली। मगर अरीश ने तो कुछ सुना नहीं, वो तो उसकी हंसी में खो गया था। क्या हुआ? मैं फ़ोन बंद करने लगी हूँ। वो उसे अपनी तरफ ऐसे देखते हुए बोली। अरे इतनी जल्दी? अभी तो ठीक से बात भी नहीं हुई। वो हैरान होता बोला। नहीं, बाकी बातें बाद में, बाय। साथ ही कॉल काट दी। उसका घबराहट से बहुत बुरा हाल था। वो अरीश पर जाहिर नहीं करना चाहती थी। अब वो लंबे लंबे सांस ले रही थी। उफ, ये मुझे क्या हुआ? अरीश से बात करते हुए कभी मुझे इतनी घबराहट तो नहीं हुई, फिर अब? वो हैरान होती हुई खुद से सवाल करने लगी। उधर अरीश बेचारा आनिया आनिया करता रह गया, मगर कॉल कट चुकी थी। दोबारा करता हूँ। वो दोबारा से कॉल मिलाने लगा, मगर काट दी गई। अजीब पागल लड़की है, वो उसे सोचता मुस्कुरा दिया। हो गई बात? आइस ने कमरे में आते पूछा। हाँ, ये लो अपना फ़ोन। वो उसे पकड़ाती बोली। चार्जेस? वो हाथ आगे किए बोला। किस चीज़ के? क्या मतलब? वो नासमझी से बोली। फ़ोन पर बात करवाई, पैसे तो बनते हैं। किसी को पता भी नहीं लगा कि बीच में कार्रवाई हुई क्या।
वो ढिठाई से बोला। दफा हो जाओ आइस, पहले नहीं बता सकते थे? मैं कभी तुम्हारा मोबाइल ना लेती, वो गुस्से से बोली। लेकिन अब तो हो चुका। पैसे? वो मुतमईन था। लो पकड़ो। वो 100 का नोट उसके हाथ पर रखती बोली, ये क्या है, मुझे ज्यादा चाहिए। वह नोट उसे वापस देता बोला, ये लो और अब दफा हो जाओ, शक्ल ना दिखाना अब अपनी। वो 500 का नोट उसकी तरफ उछालती उसे बाहर की तरफ इशारा करती बोली। वो हंसता हुआ कमरे से निकल गया। ठग, वो आइस को एक नए नाम से नवाजती बुड़बुड़ाई। आइस और सुभान सुबह से काम में लगे हुए थे। बस बहुत हो गया, अब और नहीं। अरे कोई तो ख्याल ही कर लो जालिमो, कल दुल्हा बनने जा रहा हूं। वो थक कर सोफे पर ढह सा गया। अपने ये ड्रामे बंद करो। अरीश बेचारा भी तो काम कर रहा है, उसकी तो शादी है और तुम निकाह होने पर इतराते फिर रहे हो। सानिया बेगम ने उसकी क्लास ली। भाई का काम खत्म हो गया है लेकिन मेरा पड़ा है। अम्मी आप अब्बू से बात करें, मुझसे नहीं करवाई जाती ये डेकोरेशन। वो लॉन की तरफ इशारा करता बोला। मेहंदी का फंक्शन बाहर लॉन में ही अरेंज किया गया था। ज्यादा ना बोलो, जाओ बाहर देखो सारी सेटिंग, वो कहती चल दी। उनके पास भी इतना फालतू टाइम नहीं था कि वो उससे बहस करती। ओए सब्बू, उसने लाउंज में आते सुभान को देखा तो आवाज लगाई। क्या है? वो खुद थका हुआ था। इधर आ, मेरे पास एक प्लान है, वो उसे बुलाता चहक कर बोला। कैसा प्लान? उसने आइस के पास आते इश्तियाक से पूछा। फिर आइस ने सुभान के कान में सब प्लान बता दिया तो वो दोनों हंसते हुए ऊपर की तरफ बढ़ गए। आज मेहंदी थी। सब तैयारियां होने के बावजूद भी ऐसा लग रहा था कि अभी मुकम्मल नहीं हुई। पूरे घर में सुबह से अजीब गहमा गहमी थी। पूरे घर को खूबसूरती से सजाया गया था। बाहर लॉन का तो मंजर ही बदला हुआ था। एक स्टेज बनाया गया था जिस पर दुल्हा दुल्हन के लिए एक झूला रखा गया। झूले को भी गेंदे और सफ़ेद गुलाब के फूलों से सजाया गया था और उनकी महक से पूरा लॉन मुअत्तर हो गया था। लॉन को लाइट से भी आरास्ता किया गया था। अरीश की आज खुशी देखने लायक थी। आज आखिरकार वो आनिया को देख ही लेगा। वो भी सफ़ेद कुर्ते और ऊपर येलो प्रिंटेड वेस्ट कोट में जाजिबे नज़र लग रहा था। अच्छा आप जल्दी से नीचे आ जाएं, आफ्टर ऑल आज मेरा निकाह है, वो अक्कड़ कर बोला। आ रहा हूँ, ज़्यादा मत बनो। निकाह ना हो गया, प्रेसिडेंट का ओहदा हो गया जो मिलने जा रहा है तुम्हें। अरीश ने उसको इतराते हुए देख कर कहा। हाय आप क्या जाने, बड़ी प्यारी फीलिंग्स होती हैं, वो उसे चिढ़ाता हुआ बोला। जी मुझे कैसे पता होगा, दुल्हा तो मैं ऐसे ही बन गया हूँ। वो उसे देखता कमरे से निकल गया। उफ भाई भी ना कभी सीधी तरह बात नहीं करते। वो भी मुंह में बोलता कमरे से निकल गया। निकाह का वक्त करीब आने पर अरीज के हाथ पांव फूल रहे थे। दिल था कि अभी बाहर आ जाएगा। आज वो किसी के नाम करती जाएगी। वो आज अरीज जाहिद से अरीज आइस बन जाएगी। उसे आज अपने पापा की शिद्दत से याद आई। काश पापा आप ऐसा ना करते तो मैं कितना खुश होती। मामा सुभान सब खुश होते। वो अपने आप को शीशे में देखती हुई सोच रही थी जब वहां पर आनिया आ गई। क्या सोचा जा रहा है? वो उसे ख्यालों में गुम बैठा देखकर छेड़ती हुई बोली। आनिया यार मुझे बहुत डर लग रहा है। वो उसके हाथ पकड़ती बोली तो आनिया हैरान हुई। लड़की तुम तो ठंडी हो रही हो। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, घबराओ नहीं, अभी बस निकाह हो रहा है, रुखसती नहीं हो रही। वो उसे तसल्ली देते हुए बोली। पता नहीं आनिया, मुझे समझ नहीं आ रहा मुझे क्या हो रहा है। वो रो देने को थी। ऐसा होता है यार, काम डाउन, वरना मैं भी रोने लग जाऊंगी, फिर तुम्हें मुश्किल हो जाएगी। वो उसे वार्न करती बोली क्योंकि उसका अपना दिल बहुत उदास हो रहा था। हालांकि उसने उसी घर में रहना था मगर फिर भी अब वो आज़ादी तो नहीं थी। पहले वो इस घर में जफ़र साहब की बेटी की हैसियत से रहती थी मगर अब वो अरीश की बीवी और इस घर की बहू की हैसियत से रहेगी। इतना सब बदल जाना था। आनिया की बात पर उसने उसे गले से लगा लिया। यार छोड़ो, हम भी क्या बातें लेकर बैठ गई हैं। वैसे बेचारा मेरा देवर, उसके दिल की सारी वायरिंग हिला दोगी तुम तो लड़की। वो माहौल को हल्का फुल्का करते हुए शरारत से बोली तो अरीज झीम गई। अरीज वाइट कलर के फ्रॉक, चूड़ीदार पजामे और रेड कलर के एम्ब्रॉयडर्ड दुपट्टे में आसमान से उतरी कोई परी लग रही थी। अपने बारे में क्या ख्याल है तुम्हारा? अरीश भाई तो एक दफ़ा फिर से तुम पर दिल हार बैठेंगे। वो उसके मेहंदी से सजे हाथ पकड़ती एक नज़र उसे देखती बोली। आनिया ग्रीन शर्ट, नीचे येलो कलर का लहंगा और आतिशी रंग का दुपट्टा लिए फूलों का जेवर पहने इतनी खूबसूरत लग रही थी कि जो भी देखता था उसकी नज़र ठहर सी जाती थी। वो सुबह से हर एक से अपनी तारीफ सुन चुकी थी सिवाय अरीश के।
عریش اور اس نے ابھی تک ایک دوسرے کو نہیں دیکھا تھا۔ لڑکیوں کیا ہو رہا ہے؟ مدیحہ بیگم کمرے میں آتی بولی، وہ بھی تیار کھڑی تھی۔ بس کچھ نہیں مما، آپ بتائیں۔ آنیا نے اپنے آنسو صاف کیے تھے جو نہ جانے کب بہہ نکلے تھے۔ بیٹا میں کہنے آئی تھی کہ مولوی صاحب آ گئے ہیں، یہ چادر دو اس کے سر پر اور تم سائڈ پر ہو جاؤ۔ وہ حکم دیتی کمرے سے نکل گئی۔ عریج کے تو پسینے چھوٹ گئے۔ اس نے آنیا کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی کمرے کے دروازے پر نوک ہوا۔ بیٹا آ جائے؟ ظفر صاحب نے اجازت مانگی تو آنیا سر ہلا کر سائڈ پر ہو گئی۔ عریج کے تو حواس مختل ہونا شروع ہو گئے۔ پھر کچھ منٹوں میں وہ عریج زاہد سے عریج آئز بن گئی۔ سب آپس میں ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے تھے۔ اس موقع پر رابعہ بیگم کی بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہیں زاہد صاحب کی کمی کا احساس ہوا تھا کہ کاش وہ اپنے بھائی کے کہنے پر ایسی حرکت نہ کرتے تو آج اپنی بیٹی کی خوشیوں میں شامل ہوتے۔ عریج نکاح کے بعد اپنی ماں کے گلے لگ کر بہت روئی۔ ظفر صاحب کی بھی آنکھیں نم ہو گئیں تو انہوں نے بھی آنیا کو اپنے ساتھ لگا لیا۔ باپ کے گلے لگتے ہی آنیا بھی اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکی۔ چلو نیچے آ جاؤ عریج اور آنیا۔ ثانیہ بیگم اور رابعہ بیگم اور سبحان تھوڑی دیر بعد ان دونوں کے لیے نیچے لان میں آ گئے۔ آئز تو عریج کو دیکھ کر ہی رہ گیا۔ اس نے عریج کو پہلی بار اتنا تیار دیکھا تھا۔ وہ سیدھی اس کے دل میں اتر رہی تھی۔ سبحان نے سٹیج پر پہنچ کر عریج کا ہاتھ آئز کے ہاتھ میں تھما دیا۔ عریج کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ آئز نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ اس نے آئز کو نگاہ اٹھا کر دیکھا بھی نہیں تھا۔ ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی۔ عریش نے بھی آنیا کا ہاتھ تھامنے کے لیے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تو آنیا نے مسکراتے ہوئے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو، عریش اس کی طرف جھکتا ہوا بولا۔ کم از کم ابھی ماشاءاللہ کہہ دو، وہ بھی آہستہ سے بولی تو عریش مسکرا دیا۔ ماشاءاللہ، وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ شکریہ، آپ بھی اچھے لگ رہے ہیں۔ وہ نگاہیں جھکا کر بولی۔ بس اچھا، پیارا نہیں؟ عریش نے ابرو اچکا کر پوچھا۔ وہ ہلکا سا ہنس دی۔ پیارے عریش، وہ دونوں مسکرا دیے۔ آئز بھائی، پلان کو عملی جامہ پہنانے کا وقت آ چکا ہے۔ سبحان اس کے کان میں گھس کر بولا۔ ہاں مجھے بھی یہی لگتا ہے، میں مزید یوں سج کر نہیں بیٹھ سکتا۔ وہ ادھر ادھر دیکھتا بولا۔ تو انتظار کس چیز کا ہے، چلیں اٹھیں۔ وہ اسے اٹھاتا ہوا بولا تو آئز کو اٹھتا دیکھ کر سب نے اسے حیرانی سے دیکھا۔ اماں بات سنیں، آئز نے انہیں آواز دے کر بلایا۔ وہ ثانیہ بیگم کے آنے پر انہیں سب کچھ بتاتا کمرے میں چلا گیا۔ سب حیران رہ گئے تھے، یہ کیا ہو رہا ہے، مگر ثانیہ بیگم تو ہنس کر رہ گئیں۔ وہ آئز سے ایسی توقع کیسے رکھ سکتی تھیں کہ وہ سکون سے بیٹھا رہے۔ 5-10 منٹ بعد ہی سب لائٹس بجھ گئیں۔ ایک سپاٹ لائٹ میں آئز اور سبحان کا چہرہ نمایاں ہوا۔ سب حیرانی سے ان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ آئز کے ہاتھ میں مائک تھا۔ سو لیڈیز اینڈ جنٹلمین، میں نے ایک سانگ خاص اپنے بھائی کے لیے سلیکٹ کیا ہے جس پر ہم ڈانس کریں گے۔ امید ہے آپ لوگ ہمارے ڈانس اور سانگ کو انجوائے کریں گے۔ اعلانیہ طور پر بولتے ہی مائک کو ہوا میں اچھالتا وہ سبحان کو اشارہ کر چکا تھا۔ عریش مسکرا رہا تھا کہ چلو آئز نے کچھ تو کیا، مگر وہ بھی آئز تھا۔ یہاں بھی گانے کے معاملے میں اس نے جو کیا تھا ابھی تھوڑی دیر بعد سب کو پتہ چل ہی جانا تھا۔ ایک کنوارا پھر گیا مارا، پھنس گیا دیکھو یہ بیچارہ۔ وہ عریش کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ہنستے ہوئے ڈانس کر رہے تھے۔ سبھی کی اس گانے پر ہنسی چھوٹی تھی، جبکہ عریش کی گھوریوں کا آج بھی آئز پر اثر نہیں ہونا تھا۔ 2 دن کی ہے یہ چاندنی، پھر کالی کالی رات ہے، تم مان جا دلہے راجا، تقصیر کا جی۔ یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ کل تیری شادی، تیرا بج گیا باجا، ایک کنوارا پھر گیا مارا، پھنس گیا دیکھو یہ بیچارہ۔ آئز اور سبحان عریش کی اچھی خاصی کر رہے تھے۔ عریش کو اپنی ہنسی روکنا مشکل لگ رہا تھا، مگر وہ آنیا کی گھوریوں کی وجہ سے ہنسی دبائے بیٹھا تھا۔ آنیا کا بس نہیں چل رہا تھا کہ آئز کا سر ہی پھاڑ دیتی، مگر وہ مجبور تھی۔ آئز کی آنکھوں میں شرارت صاف تھی۔ اب وہ میوزک پر ڈانس کرتے کرتے سٹیج پر چڑھ گئے۔ اللہ، آج تو سٹیج ٹوٹے گا، عریش نے گھبراتے ہوئے سوچا، مگر وہاں سب اس کے ڈانس کو انجوائے کر رہے تھے۔ آئز اور سبحان عریش کا گھٹنا پکڑ کر بیٹھ گئے۔
آج ہنس لے تو کل رونا پڑے گا، سکھ چین تجھے سب کھونا پڑے گا۔ اب عریش سے ہنسی کنٹرول کرنا مشکل تھا، وہ کہا لگا کر ہنس دیا۔ ان دو شیطانوں نے آج مل کر سب کو ہنسا ڈالا تھا۔ آج ہنس لے تو کل رونا پڑے گا، سکھ چین تجھے سب کھونا پڑے گا۔ جب وہ کہے گی اٹھ جائے گا، جب وہ کہے گی تجھے سونا پڑے گا۔ اب یہ وہ آنیا کی طرف اشارہ کرتے عریش سے کہہ رہے تھے۔ آنیا کا بس چلتا تو وہ آئس کے دانت آج واقعی میں توڑ دیتی۔ کرنی ہوں گی غلامیاں، دینی ہوں گی سلامیاں، آ لوٹ کے بدھو آ جا، تکسیر کاجی، پتہ نہیں کیا یہ، کل تیری شادی تیرا بج گیا باجا۔ وہ ڈانس کرتے اب نیچے اتر گئے، ایک کنوارا پھر گیا مارا۔ وہ عریش کی طرف اشارہ کرتے ڈانس ختم کر چکے تھے، سب نے تالیاں بجائی تھیں۔ واہ کمال ہی کر دیا آج تو، احمد صاحب ہنستے ہوئے بولے تو وہ بھی ہلکا سا ہنس دیا۔ بہت اچھا کیا تم دونوں نے، ظفر صاحب نے بھی ان کی تعریف کی تھی۔ ان کو تو میں نے چھوڑنا ہی نہیں ہے، کہہ ایسے رہا تھا، ان کو نہیں اس کو تو میں نے چھوڑنا ہی نہیں ہے، کہہ ایسے رہا تھا جیسے آپ نے میری واقعی سب باتیں مان لینی ہیں شادی کے بعد۔ وہ دانت پیستے ہوئے بولی تو عریش اس کی حالت پر ہنس دیا۔ آنیا نے عریش کو گھورا تو عریش سر کھجاتا ہوا دوسری طرف دیکھنے لگا۔ ٹاس کے بعد مہندی کی رسم ادا کی گئی۔ عریش کو اس کے کمرے میں بھیج دیا گیا تھا، وہ تھک گئی تھی۔ سب اپنے میں مگن تھے۔ آئز ویسے ہی کب سے موقع کی تلاش میں تھا، موقع پاتے ہی گھر کے اندر گیا تھا۔ عریش تھکن سے چور بیڈ پر ڈھہ گئی تھی۔ اچانک سے آئز کا خیال آنے پر شرمگی مسکراہٹ نے اس کے چہرے کا احاطہ کر لیا۔ ابھی وہ آئز کے خیالات میں گم تھی کہ دروازہ نوک ہوا اور آئز نے اندر قدم رکھا۔ عریش تو ہڑبڑا کر سیدھی ہو کر بیٹھ گئی اور اس کی آنکھیں حیرت کی زیادتی سے پھیل گئیں۔ اسے لگا شاید یہ اس کا خیال ہو، مگر آئز کے خود کی طرف بڑھتے قدم اس کو ہوش میں لائے۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ آپ؟ وہ بمشکل بول پائی تھی۔ کیا ہوا مسز؟ میں آئز ہوں، کوئی جن بھوت تو نہیں جو مجھے دیکھ کر آپ کے ہوش اڑ گئے ہیں؟ وہ مسکراہٹ دباتا اس تک آ گیا۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹی۔ آپ یہاں کیسے آئے؟ وہ ابھی تک حیران تھی۔ پاؤں سے چل کر؟ وہ جل کر بولا۔ یار اب بس بھی کرو، کتنی دیر تک حیران ہونا ہے؟ بتا دو، میں بعد میں آ جاؤں گا۔ وہ بدمزہ ہوا تھا۔ نہیں، لیکن کسی نے دیکھ لیا پھر؟ آپ جائیں، وہ گھبرا کر بولی۔ اف، ایک آنیا ہے، اسے ہر حال میں بھائی سے بات کرنی تھی۔ ایک تم ہو، اپنے شوہر کو بھاؤ بھی نہیں ڈال رہی، کچھ اس سے ہی سیکھ لیتی۔ وہ اب اس کی کلاس لے رہا تھا۔ لیکن آپ نے تو بڑوں کے کہنے پہ یہ نکاح کیا ہے، پھر؟ وہ شکوہ کر گئی۔ عریش، گمبھیر لہجے میں اس کا نام لیتے وہ اس کا ہاتھ تھام گیا۔ عریش کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ اٹھی۔ یار سوری، میں نے جو سب تمہارے ساتھ کیا، واقعی اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں تھا۔ وہ اس سے معافی مانگ رہا تھا۔ نہیں، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ آپ کی جگہ کوئی بھی ہوتا وہ یوں ہی کرتا۔ وہ اس کی ندامت دور کرتے بولی۔ اچھا، اور ایک اور چیز کی سوری۔ اب وہ مسکراہٹ دبا کر بولا۔ ایک نظر اسے بھی دیکھا۔ کس چیز کی؟ میں نے تمہیں جان کر تنگ کیا تھا کہ میں بڑوں کی وجہ سے یہ سب کر رہا ہوں۔ میں دل سے اس رشتے کے لیے راضی تھا ہمیشہ سے۔ وہ بتاتے ہوئے اس کے تاثرات بھی جانچ رہا تھا۔ وہ پہلے شاکڈ ہوئی، پھر غصے سے اس کے بازو پر تھپڑ لگایا۔ آئز، آپ کتنے بدتمیز ہیں، میں آپ کی وجہ سے کتنی ٹینشن میں رہی آپ کو اندازہ ہے؟ وہ روحانسی ہو گئی۔ یار شرم کر لو، اپنے تازہ ترین شوہر کے ساتھ کوئی ایسے بیہیو کرتا ہے بھلا؟ وہ اس سے مصنوعی غصے سے گھورتا بولا۔ آپ جیسوں کے ساتھ یہی کرنا چاہیے۔ وہ اس کے بازو پر مکہ جڑتی دوبارہ بولی۔ اچھا، یہ لو کان پکڑ لیے، اب تو معاف کر دو، یا مجھے اس کی معافی نہیں ملنی۔ میرے پاس اس غلطی کی معافی نہیں ہے، وہ بھی اتراتے ہوئے اس کے کہے الفاظ دہراتی بولی۔ میری بلی، مجھے ہی میاؤں، وہ اسے آنکھیں دکھاتا بولا۔ بلی نہیں، بیوی، وہ جتاتے ہوئے بولی تو وہ ہنس دیا۔ لیکن ایک بات آپ مجھے بتائیں، وہ کچھ سوچتے ہوئے بولی۔ ویسے میں تمہیں ایک بات بتاؤں، وہ اس کو پرشوق نگاہوں سے دیکھتا بولا۔ پہلے آپ بتائیں۔ وہ اپنی بات کا جواب نہ پا کر منہ بنا کر بولی۔ یار جب تم مجھے اتنے پیار سے آپ کہتی ہو نا، مجھے بڑا اچھا لگتا ہے۔ وہ اسے گہری نظروں سے دیکھتا بتاتا ہوا بولا۔ عریش سر جھکا گئی۔ اچھا چلو، تم کیا پوچھنے لگی تھی؟ وہ اس کو جھیمتے دیکھ کر بولا۔ حقیقت یہی تھی کہ وہ اسے بولتی ہوئی ہی اچھی لگتی تھی۔
میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ وہ زویا کون ہے، اگر ہے تو میں نے اس کو خود بلاک کر دینا ہے، وہ اب ذرا دھیمے لہجے میں بولی۔ او وہ، ہاں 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 یار، وہ کوئی ہے ہی نہیں، وہ بھی ایک گیم تھی بس تمہیں تنگ کرنے کے لیے، وہ ہنستا ہوا بولا۔ اف اللہ آئز، کتنے ڈرامے باز ہیں آپ، وہ حیران رہ گئی۔ جان لو کہ آہستہ آہستہ کتنا بڑے ڈرامے باز ہوں میں۔ وہ شرارت سے گویا ہوا تو وہ ہلکے سے مسکرا دی۔ یہ تمہارے لیے، یہ دینے آیا تھا تمہیں، نکاح کا تحفہ۔ وہ جیب میں سے ایک مخملی ڈبی نکالتا ہوا بولا۔ اس میں ایک خوبصورت سی سونے کی بریسلٹ تھی جس کے بیچ میں اے کندھا ہوا تھا۔ کیسی ہے؟ آئز نے اسے دیکھتے پوچھا۔ بہت پیاری، وہ مسکرا دی۔ پہنا دوں؟ اجازت مانگی گئی۔ عریش نے مسکراتے ہوئے اپنا ہاتھ آگے کر دیا تو آئز نے اسے بریسلٹ پہنا دی۔ تھینک یو آئز، وہ دھیمی سی آواز میں بولی۔ آئز مسرور سا مسکرا دیا۔ اب میں چلتا ہوں، وہ کہتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ جی کدھر؟ باہر نکلتے ہی اس کی نظر آنیا پر پڑی جو اسے فہمائشی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ آئز کا دل کیا اپنا سر پیٹ لے۔ تم کہاں سے ٹپک پڑی؟ ایک تو بھائی سے اپنی بیوی نہیں سنبھالی جاتی، جب دیکھو میرے پیچھے پڑی رہتی ہے۔ وہ دہائی دیتا بولا۔ بکو مت، اور اب تمہارا تو میں تائی جان کو بتاتی ہوں۔ وہ جانے لگی تو آئز نے اسے روکا۔ بھابی جان پلیز، اس سنگین جرم کی پاداش میں بندہ خاکسار معافی کا طلبگار ہے۔ وہ ابھی بھی سیریس نہیں تھا۔ اچھا پھر ایک طریقہ ہے جس سے یہ بات کسی کو پتہ نہیں چلے گی۔ وہ اصل مدعے پہ آئی تھی۔ کیا؟ جلدی بتاؤ۔ اسے بس یہاں سے نکلنے کی جلدی تھی۔ 1000 روپے میری ہتھیلی پہ رکھو، پھر میں کسی کو بھی کچھ نہیں بتاؤں گی، ورنہ تایا جان۔ وہ 1000 روپے والی بات پر اس کے منہ کے زاویے بگڑتے دیکھ کر دھمکی دیتی بولی۔ اف کہاں پھنس گیا، وہ اپنے آپ میں بولا۔ آنیا تھوڑی رعایت کر دو یار مجھ معصوم جان پر، وہ معصومیت کے ریکارڈ توڑتا بولا۔ 1000 روپے، اور ابھی رعایت دے رہی ہوں، آخر کو بچپن کی بھابھی پلس دوست ہوں، وہ بے نیازی سے بولی۔ چڑیل! 1000 روپے اس کے ہتھیلی میں تھماتے وہ اسے کہتا وہاں سے چلا گیا۔ ہاں، آنیا سے پنگا از ناٹ چنگا، وہ کہتی کمرے میں چلی گئی۔ وہ بھی آرام کی غرض سے آئی تھی اور پھر اس نے آئز کو بھی اندر جاتے دیکھ لیا تھا۔ اگلے دن گھر میں گہما گہمی پھیلی ہوئی تھی۔ احمد صاحب نے سب کو وارننگ دے دی تھی کہ سب جلدی 7 بجے تک تیار ہو کر انہیں نیچے لاؤنج میں ملیں۔ سب ہی جلدی سے 7:30 تک تیار ہو کر آ گئے تھے، مگر ایک انسان ابھی بھی نہیں آیا تھا۔ احمد صاحب کو غصہ آ رہا تھا۔ جاؤ سبحان دیکھ کر آؤ وہ نکما کہاں رہ گیا ہے۔ احمد صاحب نے سبحان کو کہا۔ سبحان ان کی طرف سے جا رہا تھا جبکہ پھپھو اور عریج لڑکی والوں کی طرف سے تھے، اس لیے وہ ظفر صاحب کی فیملی کے ساتھ جا چکی تھی۔ ابھی سبحان جاتا کہ اتنے میں آئز بلیک امبرائڈرڈ شیروانی میں نیچے اترتا دکھائی دیا۔ وہ بالکل ہیرو لگ رہا تھا۔ بڑی جلدی آ گئے بیٹا، احمد صاحب نے تب کر کہا تو وہ سب ہلکا سا ہنس دیے۔ ابو بھائی کی شادی ہے، دیر کرتا اچھا نہیں لگتا اب میں۔ بے نیازی سے اپنے بالوں کو سیٹ کرتا آگے چل دیا، پھر اچانک پیچھے مڑ کر دیکھا تو سب اس کو حیرانی سے دیکھ رہے تھے۔ کیا ہوا، جانا نہیں ہے؟ دیر ہو رہی ہے، وہ بے نیازی سے کہتا پھر سے چل دیا۔ کیا کر سکتے ہیں اس لڑکے کا؟ ثانیہ بیگم سر جھٹکتی بولی تو سب اس کے پیچھے چل دیے۔ ڈرائیونگ آج آئز کر رہا تھا۔ عریش اس کی ساتھ والی سیٹ پر تھا، پیچھے سبحان تھا جبکہ دوسری گاڑی میں احمد صاحب اور ثانیہ بیگم تھی۔ میرج ہال پہنچ کر ان کا استقبال کیا گیا تھا۔ نکاح تو پہلے سے ہی ہو چکا تھا۔ تھوڑی دیر بعد عریش کو لیڈیز سائڈ لے جایا گیا، مگر انٹرنس پر ہی عریج اور آنیا کی کزنز نے عریش کا راستہ روک لیا، ساتھ میں آئز اور سبحان بھی تھے۔ آنیا تک پہنچنے کے پیسے دینے ہوں گے، عریج نے مطالبہ کیا۔ عریش نے ابرو اچکا کر اس فوج کو دیکھا۔ آئز نے بھی نظر اٹھا کر عریج کو دیکھا۔ وہ صبح کے بعد اسے اب دیکھ رہا تھا۔ پنک کلر کے گھیر دار فراک اور نفاست سے کیے میک اپ میں وہ بالکل کوئی ڈال لگ رہی تھی۔ بالوں کو کھول کر لاسٹ میں کرلز ڈالے ہوئے تھے۔ آئز کی نظروں سے کنفیوز ہوتی وہ نظریں جھکا گئی۔ کوئی پیسے نہیں ہے، اب ہٹو، عریش انہیں راستہ چھوڑنے کا کہنے لگا۔ اتنی کیا جلدی ہے، تھوڑے سے تو پیسے مانگے ہیں، دے دے، آنیا کی کزنز میں سے کوئی ایک بولی۔ بھائی ویسے میرج ہال کی سیکیورٹی کو کیا ہو گیا ہے، مطلب کہ بھکارن آ کر کھڑی ہو گئی ہیں مانگنے، آئز نے ہنسی دباتے کہا تو عریش اور سبحان کی ہنسی چھوٹ گئی، مگر لڑکیاں خود کو بھکارن کہے جانے پر سلگ ہی گئی۔ ہاں
ہم بھکارن دکھتی ہیں؟ اور کبھی اتنی پیاری بھکارن دیکھی ہے آپ نے؟ آنیا کی ایک کزن اتراتے ہوئے خود کی طرف اشارہ کرتے بولی۔ ہاں دیکھو، دیکھی ہے، یہ دیکھو، یہ بھکارن تم سے بھی پیاری ہے۔ آئز نے اریج کی طرف اشارہ کیا تو اریج نے آئز کو گھورا، مگر آئز کو کب گھوریوں کا اثر ہوا تھا جو اب ہوتا۔ دیکھیں بھائی، آپ لوگ پیسے دے دیں اور جائیں۔ ان میں سے سب سے بڑی والی کزن نے معاملہ ختم کرنے کو کہا۔ ارے ایسے کیسے دے دیں؟ آئز نے کہتے ہی سبحان کو اریش کی طرف دیکھتے اشارہ کیا۔ سبحان نے بھی سر ہلا دیا۔ بس پھر کیا تھا، اریش کو ایک ٹانگ سے آئز نے اور ایک ٹانگ سے سبحان نے اٹھا کر کندھے پر بٹھا لیا۔ جیسے اریش دلہا نہ ہو گیا بلکہ کوئی سیاست دان ہو گیا جس کے کارکن الیکشن جیتنے پر اسے گود میں اٹھا لیتے ہیں۔ لڑکیاں تو اس آفت پر جلدی سے سائڈ پر ہو گئیں اور اسے اٹھا کر سٹیج پر وہ لے آئے اور آنیا کے پہلو میں بٹھا دیا، اور سیدھے ہو کر آئز اور سبحان نے لڑکیوں کو چڑھانے کے لیے ہوٹنگ کی تھی۔ لڑکیاں وہاں کڑتی رہ گئی اور ان کی اس حرکت پر سب ہنس دیے۔ آئز سے کچھ بھی کیے جانے کی امید کی جا سکتی تھی۔ آنیا فل گولڈن کامدار لہنگے اور ڈیپ ریڈ ہی کامدار دوپٹے میں گزر ڈھا رہی تھی۔ اریش نے بھی آنیا کے جیسے گولڈن سی ہی کامدار شیروانی پہنی ہوئی تھی۔ وہ بھی کسی ریاست کا شہزادہ لگ رہا تھا۔ سب نے ہی ان کی جوڑی کو خوب سراہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد دودھ پلائی کی رسم کے لیے لڑکیاں آ گئیں۔ اریج نے آئز سے بدلہ لینے کے لیے سٹرو کو آخر سے بند کر دیا تھا تاکہ دودھ سٹرو میں نہ آ سکے۔ لو پھر سے آ گئی بھکارن بن کر؟ ان کے آتے ہی آئز نے ہانک لگائی۔ سب ہنس دیے سوائے لڑکیوں کے، وہ جل کر رہ گئیں۔ ہمیں 50,000 چاہیے، اس دفعہ کوئی بہانہ نہیں چلے گا ورنہ ہم آنیا کو آپ کے ساتھ نہیں جانے دیں گے۔ آنیا کی اسی کزن نے چبا کر کہا، یہ خاص اس نے آئز کے لیے کہا تھا۔ کیوں؟ ہم آنیا کو ساتھ لے کر جائیں گے، بھائی کی بیوی ہیں وہ، آئز نے بھی اسے دیکھتے کہا۔ بس پھر پیسے دے دیں اب، اریج نے بھی حصہ ڈالا۔ ہمیں کیا پتا دودھ کہاں سے لیا گیا ہے، پتہ نہیں کس طرح کا دودھ ہوگا، سبحان نے بھی کہا تو آئز نے بھی اس کی ہاں میں ہاں ملائی۔ آپ پیسے تو دیں، پھر پی کر دیکھ لینا، امپورٹڈ دودھ ہے، ایک کزن اترا کر بولی۔ اوہو، برانڈڈ دودھ، آئز نے مذاق بناتے ہوئے سبحان کے ہاتھ پر ہاتھ مارا۔ چلیں 45,000 ہی دے دیں، اتنے کم کر دیے ہیں پہلے ہی۔ ان میں سے ایک بڑی کزن بولی۔ 25,000 تک ٹھیک ہے، لینے ہیں تو لو۔ آئز بھی مفاہمت پر اتر آیا۔ سب لڑکیوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور سر ہلا دیا۔ ٹھیک ہے 25,000، اب نکالیں جلدی سے۔ اریج نے ہاتھ آگے کیے۔ اریج نے آئز کی طرف مدد طلب نظروں سے دیکھا۔ رکیے بھائی، میں دیتا ہوں۔ آئز جیب میں سے پیسے نکالتا بولا تو لڑکیاں خوش ہو گئیں کہ شکر معاملہ جلدی ختم ہو گیا۔ یہ لیں۔ وہ اس کے ہاتھ میں ایران کی کرنسی کے 25,000 رکھتا مطمئن سا بولا تو سب ہنس دیے، مگر لڑکیاں حیران شکلیں لیے اس کو پٹاخے کو دیکھنے لگ گئیں۔ انہوں نے امید بھی کس سے لگائی تھی کہ آئز سیدھی طرح کچھ کر لے گا۔ یہ کیا ہے؟ وہ یک زبان ہو کر بولی۔ لو بھائی پیسے ہیں، لگتا ہے کبھی اکٹھے 25,000 نہیں دیکھے۔ آئز کہاں باز آتا۔ ہمیں یہ نہیں چاہیے، اصلی والے چاہیے، اریج چڑھ کر بولی۔ یہ بالکل اصلی نوٹ ہیں یار، چیک کر لو، کسی سے بھی پوچھ لو، اصلی ہیں اور پورے 25,000 ہیں۔ وہ بے نیازی سے بولا تو اریج نے اسے ایسے گھورا جیسے ابھی یہیں اپنی آنکھوں سے ہی اس لنگور کو بھسم کر دے گی۔ بچوں بس کرو، مت تنگ کرو، دے دو انہیں پیسے۔ احمد صاحب کو وقت کا اندازہ ہوا تو بولے، تو تھوڑی بہت بحث کے بعد اریش نے انہیں پیسے دے دیے۔ اریش کے پینے کے بعد آئز نے اس کے ہاتھ سے گلاس لے لیا۔ دلہے کا جھوٹا میں پیوں گا تاکہ میری باری جلدی آئے۔ وہ اریج کو دیکھتا شرارت سے بولا، مگر سٹرو میں دودھ نہیں آیا۔ یہ کیا، گلاس خالی دیا ہے، دودھ نہیں آ رہا؟ آئز نے اریج کو دیکھتے ہوئے گلاس پر سے ڈھکن اٹھایا تو اس کی نظر سٹرو پر پڑی جس کے آخر میں گرہ لگی ہوئی تھی۔ بھائی آپ نے بتایا کیوں نہیں کہ سٹرو میں سے دودھ نہیں آ رہا؟ پیسے واپس کرو لڑکیوں ہمارے، دلہا نے تو دودھ پیا ہی نہیں۔ آئز لڑاکا عورتوں کی طرح ہاتھ نچا کر بولا، جس طرح خود ڈھکن اٹھا کر پینے لگے ہو اسی طرح دلہے کو پلا دو۔ اریج بے نیازی سے کہتی سٹیج سے اتر گئی تو سب لڑکیاں ہنس دیں۔ آئز نے اریج کو پلایا، پھر خود بھی تھوڑا سا پیا۔ فنکشن بہت زبردست رہا۔ رخصتی کے بعد سب نے اب گھر کی راہ لی تھی۔
آنیا نے اپنے گھر ہی جانا تھا۔ گھر کے بڑے پہلے نکل گئے تھے کہ دلہا دلہن کے استقبال کے لیے انتظامات کرنے تھے۔ واپسی پر بھی آئس نے ہی ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ اس کے ساتھ آگے سبحان بیٹھا تھا، عریش اور آنیا پیچھے بیٹھے تھے۔ آنیا کے ساتھ عریش بھی تھی۔ اب وہ گھر کی راہ کی طرف گامزن تھے۔ ادھر احمد صاحب اور باقی سب گھر پہنچ گئے۔ ہنستے ہوئے وہ گھر میں داخل ہوئے، مگر اندر لاؤنج میں قدم رکھتے ہی دنگ رہ گئے۔ وہاں کوئی صوفے پر بیٹھا شاید انہی کی راہ تک رہا تھا۔ تم پھر سے آ گئے؟ منع کیا تھا نا، باز نہیں آئے، اب کیا لینے آئے ہو؟ احمد صاحب غصے سے آگے بڑھتے اس کا گریبان تھام گئے۔ سب تعصب بڑی نگاہوں سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ بھائی صاحب وہ میں، انہوں نے کچھ کہنا چاہا مگر احمد صاحب نے ٹوک دیا۔ بھائی مت کہو، تم جیسے انسان سے کوئی رشتہ بھی نہ رکھے۔ وہ نفرت سے گویا ہوئے۔ میری بات سن لیں ایک بار۔ وہ التجا کرنے پر آ گئے۔ احمد صاحب ان کے لہجے پر ٹھٹکے۔ کچھ تھا جو انہوں نے زاہد صاحب کے لہجے میں محسوس کیا تھا، شاید بے بسی۔ کہو، زیادہ ٹائم نہیں ہے، جو کہنا ہے جلدی کہو۔ وہ اسے بولنے کا موقع دیتے تھوڑا پیچھے ہوئے۔ زاہد نے ایک نظر سب نفوس پر ڈالی، سب اسی کی طرف دیکھ رہے تھے۔ وہ چلتے ہوئے رابعہ کے پاس آئے اور ہاتھ جوڑ دیے۔ رابعہ بیگم 2 قدم پیچھے ہوئیں۔ رابعہ پلیز معاف کر دو، بہت بڑا گنہگار ہوں تم سب کا، اللہ کے لیے معاف کر دو، اتنی بڑی سزا نہ دو، مجھے یہ پچھتاوے کھا جائیں گے، میں نہیں رہ پا رہا۔ وہ معافی مانگ رہے تھے۔ اب یہ کون سی ڈرامے بازی شروع کرتی ہے؟ اب کون سے بدلے لینے آئے ہو؟ احمد صاحب نے زہر خون لہجے میں کہا۔ میں کوئی ڈرامہ نہیں کر رہا، یقین کریں، میں اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہوں، پلیز آپ سب بھی مجھے معاف کر دیں۔ وہ ان سب لوگوں کی طرف مڑتے ہوئے التجا کر رہے تھے۔ ظفر صاحب نے تعصب بھری نظروں سے انہیں دیکھا جو ہر ایک سے معافی کی بھیک مانگ رہے تھے۔ آئس کسی بات پر ہنستا ہوا اندر آ رہا تھا، باقی سب اس کے پیچھے تھے۔ ارے یہ کیا؟ دلہا دلہن کے لیے استقبال کی تیاری؟ سامنے کھڑے شخص کو دیکھ کر آئس کے باقی کے الفاظ اس کے منہ میں ہی رہ گئے، غصے سے رگیں تن گئی۔ یہ یہاں کیا کر رہا ہے؟ وہ غصے سے چلایا تو سب نے اس کی طرف دیکھا۔ آئس آرام سے یار، کام ڈاؤن۔ عریش نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اس کا غصہ ٹھنڈا کرنا چاہا، مگر وہ غصے سے آگے بڑھا اور ابھی زاہد صاحب تک پہنچتا کہ ظفر صاحب نے اسے بیچ میں ہی روک لیا۔ رک جاؤ بیٹا، بھائی صاحب بات کر رہے ہیں، غصہ مت کرو۔ چاچو کیسے غصہ نہ کروں، اس انسان کی وجہ سے اتنا سب ہو گیا اور پھر بھی یہ یہاں پہ کھڑا ہے۔ وہ غصے میں کسی کی سن ہی کب رہا تھا۔ عریج اور سبحان تو سر جھکائے کھڑے تھے، لیکن عریج کو ساتھ ہی ساتھ آئس کے موڈ سے بھی ڈر لگ رہا تھا۔ اسے غصہ کم ہی آتا تھا، مگر جب آتا تھا تو وہ سامنے والے کو نہیں دیکھتا تھا کہ کون ہے، جبکہ عریش اس کے مقابلے میں عقل سے کام لینے والا بندہ تھا۔ تم بتاؤ چاہتے کیا ہو آخر؟ احمد صاحب نے اب ذرا تحمل سے کام لیا۔ میں بس چاہتا ہوں کہ آپ لوگ مجھے معاف کر دیں۔ وہ ہلکے سے گویا ہوئے۔ تمہیں پتہ ہے تم نے کیا کیا ہے؟ پھر کس بنا پر معافی مانگنے آئے ہو؟ احمد صاحب کے کہنے سے وہ شرمندہ ہو گئے۔ میں جانتا ہوں میں نے بہت غلط کیا ہے، میں بدلے کی آگ میں اندھا ہو گیا تھا، معاف کر دیں۔ وہ پھر سے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولے۔ مجھ سے کیا معافی مانگ رہے ہو؟ اپنے بیوی بچوں سے مانگو، تم ہمارے نہیں ان کے گناہگار ہو۔ احمد صاحب انہیں دیکھے بغیر بولے تو زاہد صاحب نے پھر سے ایک بار رابعہ بیگم کے آگے ہاتھ جوڑے۔ معاف کر دو، میں یہاں سے گیا تو بھائی صاحب نے مجھ سے قطع تعلق کر لیا کہ میں نے ان کا کام پورا نہیں کیا، میں اکیلا ہو گیا ہوں۔ وہ سب بتا رہے تھے۔ ٹھیک ہے، میں نے آپ کو معاف کیا، رابعہ نے ایک نظر انہیں دیکھتے ہوئے کہا تو سب نے حیرانگی سے رابعہ کو دیکھا۔ زاہد صاحب ہلکے سے مسکرا دیے۔ بچوں مجھے معاف کر دو، میں ایک اچھا باپ نہیں بن سکا، وہ شرمندگی سے بولے تو سبحان نے انہیں آگے بڑھ کر گلے سے لگا لیا۔ بابا، آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، اتنا ہی کافی ہے۔ زاہد صاحب نے عریج کو دیکھتے ہوئے اپنے بازو پھیلائے تو عریج نے تذبذب سے ایک نظر آئس کو اجازت طلب نظروں سے دیکھا تو آئس کے اشارہ کرنے پر وہ بھاگ کر زاہد صاحب کے ساتھ لگ گئی اور آنسو بے اختیار بہہ نکلے۔ بابا، آپ ایسا نہ کرتے تو کل کم از کم میری خوشی میں شریک ہوتے اور میں آپ کی ڈھیر ساری دعائیں لیتی۔ کل مجھے آپ کی کمی بہت محسوس ہوئی، کل میری زندگی کا سب سے بڑا دن تھا۔ وہ روتی ہوئی بول رہی تھی۔ زاہد صاحب نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب بیٹا؟ وہ الجھتے ہوئے بولے۔ بابا، کل آپی کا آئس بھائی سے نکاح تھا، سبحان نے انہیں بتایا۔ زاہد صاحب نے رابعہ کو ایک نظر دیکھا جیسے تصدیق چاہ رہے ہوں۔ رابعہ بیگم نے اسبات میں سر ہلایا تو زاہد صاحب خوش ہو گئے۔ انہوں نے آئس کو دیکھا، وہ نظریں زمین میں گاڑے کھڑا تھا۔
بیٹا آئس مبارک ہو، وہ کہتے اس کی طرف اسے گلے لگانے کو بڑھے، مگر آئس نے انہیں وہیں روک دیا۔ اوکے ٹھیک ہے، خیر مبارک، وہ کہتا سیڑھیاں چڑھ گیا تو زاہد صاحب شرمندہ سے ہو گئے۔ اصل میں بچہ ہے، سمجھ جائے گا، آپ پریشان نہ ہوں، احمد صاحب نے ان کو دیکھ کر کہا۔ وہ سب بھی چپ کر گئے تھے۔ جب ان کی بہن نے معاف کر دیا تھا تو وہ اس معاملے میں کیوں پڑتے؟ اٹس اوکے، میں جانتا ہوں اس بچے کا بھی قصور نہیں ہے، وہ ندامت سے گویا ہوئے۔ آپ کو مبارک ہو بھائی صاحب، آپ کا احسان مند ہوں بہت، ورنہ میری بیٹی کا پتہ نہیں۔ زاہد صاحب احمد صاحب سے کہہ رہے تھے کہ احمد صاحب نے انہیں بیچ میں ٹوک دیا۔ کیسی باتیں کر رہے ہو، تمہاری بیٹی بہت اچھی ہے ماشاءاللہ، اور بھائی ہونے کے ناطے میرا فرض تھا کہ اپنی بہن کا مشکل وقت میں ساتھ دوں، وہ نارمل انداز میں کہہ رہے تھے۔ چلیں باقی باتیں بعد میں ہوتی رہیں گی، کافی رات ہو گئی ہے، میرا خیال ہے سب کو اب آرام کرنا چاہیے۔ اس گفتگو میں پہلی مرتبہ عریش بولا تھا۔ سب اس کی بات سے متفق ہوتے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ زاہد صاحب گیسٹ روم میں ٹھہرے تھے۔ عریش بیٹا، آنیا کو میں لے آتی ہوں روم میں، تم چلو، ثانیہ بیگم نے اس کا خیال کرتے ہوئے کہا۔ ارے نہیں امی، میں اٹھا دیتا ہوں، آپ جائیں آرام کریں، ویسے یہ کون سا نئی نویلی دلہن ہے گھر کی؟ عریش نے انہیں جانے کا کہا تو انہوں نے بھی زیادہ فورس نہیں کیا۔ آنیا، اس نے آنیا کو ہلایا جو تھک کر صوفے پر بیٹھی ہی سو گئی تھی۔ آنیا اٹھو یار، کمرے میں چل کر سونا، وہ اس کا بازو ہلاتا ہوا بولا۔ وہ ہلکا سا کسمسائی۔ یار سونے دو نا، نیند آ رہی ہے، وہ نیند میں ڈوبی آواز میں بولی۔ عریش ہلکا سا مسکرا دیا۔ اس وقت وہ چہرے پر دنیا بھر کی معصومیت سجائے ہوئے تھی۔ تو میں کون سا آدھی رات تمہیں کھانا بنانے کا کہہ رہا ہوں، یہی تو کہہ رہا ہوں کہ اوپر کمرے میں چل کر سو جاؤ۔ وہ خود تھک گیا تھا۔ اچھا، میں کمرے میں نہیں ہوں؟ مندی مندی آنکھوں سے پوچھا گیا۔ نہیں، ایک لفظی جواب آیا۔ او ہاں، یہ ڈرامہ ختم ہو گیا، جا تجھے معاف کیا والا، وہ اٹھتے ہوئے بولی۔ ہیں؟ مطلب کون سا ڈرامہ؟ نیند میں ہو؟ وہ اسے سہارا دیتا بولا کہ کہیں گر ہی نہ جائے۔ نہیں، نیند میں نہیں ہوں، میں پھوپھا زاہد کی بات کر رہی ہوں۔ معافی مل گئی انہیں؟ وہ چڑ گئی۔ او اچھا، ہاں مل گئی، اور تم سدھر جاؤ اب۔ وہ اس کے اتنی سیریس بات کو ڈرامہ بنائے جانے پر اس کی کلاس لینے لگا۔ آنیا نے اس کی بات سنی انسنی کر دی۔ کدھر محترمہ، واقعی نیند میں ہو، ہوش کرو۔ عریش اسے اپنے کمرے کی طرف بڑھتا دیکھ کر رکا۔ آنیا نے ایک نظر عریش پر ڈالی جو ابھی بھی شیروانی پہنے ہوئے تھا، تو اس کی نیند اڑ گئی۔ اس نے ایک نظر اپنے آپ پر ڈالی تو اسے یاد آیا کہ بیچاروں کی شادی آج ہی تو ہوئی ہے۔ سوری، ذہن سے نکل گیا۔ وہ خفیف سا مسکرائی، اس کے کمرے میں چلی آئی۔ عریش بیچارہ سر پیٹ کر رہ گیا اور اس نے بھی کمرے میں جانے کے لیے قدم بڑھا لیے۔ صبح ناشتے کی ٹیبل پر سبھی موجود تھے۔ آج کافی عرصے بعد اتنی رونق لگی ہوئی تھی۔ اتنے میں عریش اور آنیا سیڑھیاں اترتے دکھائی دیے۔ ان کو دیکھ کر آئس کی آنکھوں میں شرارت چمکی۔ اوہ، نیولی میرڈ کپل، آئس نے انہیں ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھتا دیکھ کر ہانک لگائی۔ عریش نے آئس کو گھورا۔ کیا نیولی؟ بچپن سے نکاح ہو گیا تھا، بس رخصتی ہوئی ہے، آنیا منہ بنا کر بولی۔ عریش نے اسے آج جلدی اٹھا دیا تھا، اس لیے اس کا موڈ سخت آف تھا۔ رات میں وہ کمرے میں جاتے ہی سو گئی تھی۔ آئس نے بمشکل اپنی ہنسی دبائی، کیونکہ اگر آنیا اس کو ہنستا دیکھ لیتی تو ضرور آج اس کا قتل کر دیتی۔ میں نے آپ سے اجازت مانگنی تھی، زاہد صاحب نے احمد اور ظفر صاحب کو دیکھ کر کہا۔ کیسی اجازت؟ احمد صاحب چونکے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس دفعہ جب میں واپس جاؤں تو اپنی بیوی بچوں کے ساتھ جاؤں، اگر آپ اجازت دیں تو۔ وہ سر جھکا کر بولے۔ ان کی بات پر سب نے ہی ان کی طرف دیکھا تھا، مگر آئس نے عریش کی طرف۔ ہم سے کیا اجازت مانگتے ہو؟ اپنی بیوی بچوں سے ہی پوچھو کہ وہ تمہارے ساتھ رہنا چاہتے ہیں کہ نہیں۔ احمد صاحب نے تحمل سے جواب دیا۔ رابعہ، معاف کر دو پلیز، میں اکیلا ہو گیا ہوں، مجھے میرے بچوں سے دور مت کرو۔ ان کے لہجے میں منت تھی۔ اب سب کی نظریں رابعہ بیگم کی طرف جمی تھی، مگر آئس اب بھی عریش کو ہی دیکھ رہا تھا۔ شاید وہ کچھ اور ہی سوچ رہا تھا۔ بیٹا، اپنے باپ کو معاف کر دو، اپنے گھر چلو میرے ساتھ۔ اب وہ عریش اور سبحان کی طرف مڑے تھے۔ ہم آپ کو پہلے ہی معاف کر چکے ہیں، رہی بات ساتھ رہنے کی تو مجھے سوچنے کا موقع دیں۔ رابعہ بیگم وہاں سے اٹھ کر چلی گئیں۔ زاہد صاحب نے خفت سے سر جھکا لیا۔
وہ اب بھی سب سے نظریں نہیں ملا پا رہے تھے۔ عریش ایک دم سے اپنی جگہ سے اٹھے تو آنیہ اور سب نے اسے حیرانگی سے دیکھا۔ کہاں چلے؟ ناشتہ کرو۔ احمد صاحب نے اس کو اٹھتا دیکھ کر کہا۔ کر لوں گا، میں 10 منٹ میں آیا۔ احمد صاحب کو کہتا آنیہ کو نظروں ہی نظروں سے تسلی دیتا وہ سیڑھیاں چڑھ گیا۔ احمد صاحب نے سب کو ناشتے کی طرف متوجہ کیا تو سب ناشتہ کرنے لگ گئے۔ پھپھو میں آ جاؤں؟ عریش ان کے کمرے کے باہر کھڑا دروازہ نوک کرتا بولا۔ آ جاؤ بیٹا۔ پھپھو آنسو صاف کرتی جلدی سے بولی۔ عریش کمرے میں آ گیا اور بیڈ پر ان کے قریب ہی بیٹھ گیا۔ کیا بات تھی بیٹا؟ پھپھو نے پیار سے پوچھا۔ عریش شاید تمہید باندھ رہا تھا کہ کیسے بات شروع کرے۔ پھپھو، آپ سے پھوپھا کے متعلق بات کرنی تھی۔ فوراً سے مطلب کی بات پر آیا تھا۔ کہو بیٹا، میں سن رہی ہوں۔ وہ سنجیدگی سے گویا ہوئی۔ پھپھو، جب آپ نے اپنا ظرف بڑا کر کے انہیں معاف کر دیا تو… ابھی وہ بول رہا تھا کہ پھپھو نے اس کی بات بیچ میں سے اچک لی۔ بیٹا، میں نے ظرف بڑا کر کے معاف نہیں کیا، میں نے لوگوں کی باتیں سن کر معاف کیا ہے۔ اس دن عریج کے نکاح پر لوگوں نے اتنی باتیں کی کہ لڑکی کا باپ کہاں پر ہے۔ میں تھک گئی ہوں بیٹا لوگوں کے سوالوں کے جواب دے دے کر۔ ان کو کوئی ضروری کام تھا جو وہ شرکت نہیں کر سکے، مگر اب یہ ہے کہ وہ آ گئے ہیں تو کم از کم آج ولیمے میں بھی چلے جائیں گے، جن سے لوگوں کو ان کے سوالوں کے جواب تو مل جائیں گے۔ مگر اب انہوں نے ساتھ لے جانے کی بات کی ہے تو میں سوچ میں پڑ گئی ہوں۔ وہ اسے ساری بات بتا گئی۔ پھپھو، جہاں آپ نے انہیں لوگوں کے ڈر سے معاف کر دیا، پھر آپ ان کے ساتھ چلی جائیں، سبحان کے لیے ہی، کیونکہ عریج نے تو اب یہیں رہنا ہے، مگر سبحان اپنے آپ کو یہاں ان ایزی محسوس کرتا ہے۔ پلیز آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ میں آپ کو اپنے گھر سے نکل جانے کے لیے کہہ رہا ہوں، میں یہ عریج اور سبحان کے لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ وہ زاہد صاحب کے ذکر پر شرمندگی محسوس کرتے ہیں۔ باپ تو بچوں کا فخر ہوا کرتے ہیں، اس لیے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اپنے بچوں کے لیے ہی ان کے ساتھ چلی جائیں تاکہ ان کے دل سے یہ خلش نکل جائے۔ اور جہاں تک بات پھوپھا کی ہے تو میں نے انہیں پہلی بار اتنا بے بس دیکھا ہے، وہ حقیقت میں ہم سے شرمندہ ہیں۔ آپ اپنے بھتیجے پر یقین رکھیں۔ وہ انہیں یقین دلاتا بولا۔ بیٹا تم صحیح کہہ رہے ہو، میں پھر سوچتی ہوں، اللہ تم سب کو خوش رکھے، تم سب نے ہمارا مشکل میں بہت ساتھ دیا۔ وہ اسے پیار کرتی بول رہی تھی۔ پھپھو کیسی باتیں کرتی ہیں آپ بھی، ہم کوئی غیر تھوڑی ہیں، اور یہ آپ کا گھر بھی اتنا ہی ہے جتنا ہم سب کا، آپ اس گھر کی بیٹی ہیں، وہ تحمل سے انہیں بتا رہا تھا۔ بالکل میں اس گھر کی بیٹی ہوں، اور گھر کی بیٹی کا اصل گھر اس کے شوہر کا ہی گھر ہوتا ہے۔ میں نے فیصلہ کر لیا ہے، میں ان کے ساتھ جانے کو تیار ہوں۔ وہ وثوق سے کہہ رہی تھی۔ عریش مسکرا دیا۔ چھوٹے بھائی آپ سے بات کرنی ہے۔ وہ دروازہ نوک کرتی اندر آ گئیں۔ آئس بھی وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ آؤ بیٹھو رابعہ۔ وہ اسے صوفے کی طرف اشارہ کرتے بولے۔ بھائی صاحب میں نے فیصلہ کر لیا ہے، میں زاہد کے ساتھ جانے کو تیار ہوں۔ چلو اچھا ہو گیا، اللہ تمہیں خوش رکھے، تمہارا گھر ہمیشہ آباد رکھے، آمین۔ وہ ان کے فیصلے سے خوش ہوئے تھے۔ کون بھائی نہیں چاہتا تھا کہ ان کی بہن اپنے گھر میں خوش رہے؟ پھر تو عریج اور سبحان بھی آپ لوگوں کے ساتھ جائیں گے؟ آئز عجیب لہجے میں بولا، اس کے لہجے میں خدشہ تھا۔ ظاہر ہے بیٹا، میرے بچے بھی میرے ساتھ جائیں گے۔ پھپھو نے حیرانگی سے اس کی طرف دیکھا، وہ سن کر تڑپ ہی تو گیا تھا۔ بابا میں نے عریج کو اب کہیں نہیں جانے دینا۔ وہ ایک دم کھڑا ہو گیا۔ کیا بچوں جیسی باتیں کر رہے ہو، تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ احمد صاحب نے تھوڑا غصے سے کہا، جبکہ پھپھو اس کی بات پر حیرانی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ نہیں ٹھیک، دیکھیں بابا، میرے کہنے کا مطلب ہے کہ اب میرا نکاح اس سے ہو گیا ہے اور اب اسے خود سے مزید دور نہیں کر سکتا۔ وہ آخر میں بات کرتے ہوئے منمنایا تو رابعہ بیگم مسکرائی تھی۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ وہ عریج کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ بیٹا اس کا تو ایک ہی حل ہے کہ عریج کی رخصتی کر دیتے ہیں، مگر… وہ ایک نظر رابعہ کو دیکھ کر چپ ہو گئے۔ پھپھو پلیز آپ اپنی بیٹی اپنے اس پیارے سے بھتیجے کو دے دیں، میں آپ کی بیٹی کو ہمیشہ خوش رکھوں گا، پکا۔ وہ اب رابعہ بیگم کے قدموں میں بیٹھتا ان کا ہاتھ تھام گیا۔ بیٹا میں کیا کہہ سکتی ہوں، مگر تیاری تو کوئی نہیں ہوئی ہے ابھی، اتنی ایمرجنسی میں تو کچھ نہیں ہو سکتا۔ وہ پریشانی سے بولی، مگر وہ خوش بھی ہوئی تھی آئز کی عریج کے لیے محبت دیکھ کر۔ انہیں اپنی بیٹی کی قسمت پر رشک آیا تھا، انہوں نے اپنے اللہ کا شکر ادا کیا تھا۔ تیاری کا کیا ہے، آپ ابھی اجازت دیں میں عریج کو ساتھ لے جاؤں، آج کے لیے ڈریس خرید لائیں۔ وہ سر کو جاتا بولا۔ احمد صاحب تو اس شریر کو دیکھ کر رہ گئے۔ رابعہ بیگم اس کی جلد بازی پر مسکرا دی اور سر اسبات میں ہلایا۔ تھینک یو پھپھو، یو آر دی بیسٹ۔
वो खुशी से कहता उठ गया, आराम से बरखुरदार, और अपने फूफा से ठीक से बात किया करो, ज्यादा बड़े मत बनो। वो उसे समझाते हुए बोले, बाबा मैं उनसे सॉरी कर लूंगा, आफ्टर ऑल मेरे ससुर जी हैं वो। अब वो एक आंख दबाता हुआ बोला तो राबिया बेगम फिर से हंस दी। और बाबा अब फाइनली मैं दुल्हा बनने जा रहा हूँ, प्लीज अब तो मत डांटे, मेरी भी कोई इज्जत है। वो कहता फौरन से वहां से भागा था। मुमकिन था अहमद साहब उसकी किट लगा देते। कुछ नहीं हो सकता इसका, अहमद साहब उस पर अफसोस करते हुए बोले। भाई साहब अब बस भी करें, मेरा दामाद है, मुझे बुरा लग सकता है। वो मसनूई गुस्से से बोली तो अहमद साहब हंस दिए। भाभी जी कहाँ हैं आप? वो कमरे में आता हुआ बोला। खैर है आइस, बड़ा फुदकते फिर रहे हो। आनिया ने आइस की फहमाइशी निगाहों से घूरा जिसके पांव ही जमीन पर नहीं टिक रहे थे। भाभी जी बात ही ऐसी है, वो शौकी से बोला। बात करो जो करनी है। वो अब सीधी होती उसकी तरफ मतवज्जा हुई। अपने साथ जरा अपनी देवरानी जी का भी पार्लर वाली से अपॉइंटमेंट ले लें। मतलब? उसका क्यों? वह हैरान हुई। अब मैं आप लोगों जैसा तो हूं नहीं जो निकाह के बाद रुखसती का सोचते ही नहीं। वो अपने लब दांतों में दबाता बोला, क्या सच्ची? अरीज की रुखसती आज ही? ये इमरजेंसी किस लिए? उसे हैरत का झटका ही तो लगा था। फिर आइस ने उसे फुप्पो की सारी बातें बता दी, और वो भी जो उसने उनसे कहा था। बड़े ही कोई बेशरम हो तुम, सब्र नाम की चीज नहीं है तुम में। वो उस पर चढ़ दौड़ी। खैर ये बताओ उसे लेकर जाओगे कैसे? वो मतलब की बात पर आई। उफ, तुम लड़कियां बिल्कुल अक्ल से फारिग क्यों होती हो? कॉमन सेंस की बात है कि गाड़ी पर लेकर जाऊंगा। वो उसे मजीद तपाते हुए बोला। आनिया ने उसे घूरा। अच्छा यार ऐसे मत देखा करो, मैं बेचारा डर जाता हूँ। वह दिल पर हाथ रखता डरने की एक्टिंग करते हुए बोला। यार जाहिर सी बात है तुम जाकर उससे कहोगी कि हम शॉपिंग पर चलते हैं, मगर तुम बाद में बहाना बना देना कि मैं नहीं जा सकती अपने सरताज के बगैर। वो अभी भी फुल एक्टिंग करता हुआ बोला तो आनिया उसको देखकर रह गई। अच्छा ठीक है, 500 रुपये। वो हाथ आगे करते हुए बोली। आइस हैरान हुआ। किस चीज के? अरीज से झूठ बोलकर तुम्हारे साथ शॉपिंग पर भेजने के। नहीं दोगे तो खुद संभालना। जानते हो ना सिर्फ तुम्हारा सुनकर वो कभी भी तुम्हारे साथ अकेली नहीं जाएगी। वो बेनियाजी से शाने उचकाते हुए बोली। ये जो तुमने लूट मार वाला बिजनेस शुरू किया है ना, बताऊंगा भाई को। हर बात पर लूटने आ जाती हो। वो चिढ़ गया। ये बात याद रखो कि इस बिजनेस की बुनियाद तुमने ही रखी थी, और अरीश को बताने की गलती मत करना, वरना मैं ताया अब्बू को बता दूंगी कि निकाह वाली रात तुम सबसे छुप कर अरीज से मिलने उसके कमरे में गए थे। वो पुरसकून थी। अल्लाह पूछे तुम्हें आनिया। वो 500 रुपये निकालते हुए बोला। आनिया भाभी। वो तस्वीर करते हुए बोली। कभी खुश ना होने देना अपने मासूम से देवर को आनिया भाभी। वो उसके हाथ में 500 थमाता बाहर निकल गया। ड्रामेबाज। वो अभी सर झटकती कमरे से बाहर निकल गई। आनिया कहाँ पर है? वो पोर्च में आती आइस को अकेला खड़ा देख कर बोली। क्या मतलब आनिया भी आएगी हमारे साथ? आइस अनजान बनता बोला। क्या मतलब? उसने शॉपिंग करनी है तो उसका जाना तो लाजमी बात है ना। अरीज आइस को ना समझी से देखती हुई बोली। ओ हाँ, उसकी शॉपिंग। तुम गाड़ी में बैठ जाओ इतनी देर, वो भी आती होगी। आइस ने जल्दी से उसके लिए फ्रंट सीट का दरवाजा खोला कि कहीं वो बैक सीट पर ही ना बैठ जाए। अरीज थोड़ा झिझकी, मगर फिर आइस को देखती बैठ गई जो उसे बैठने का इशारा कर रहा था। आइस भी जल्दी से ड्राइविंग सीट पर बैठा और गाड़ी स्टार्ट कर दी। गार्ड ने गेट खोल दिया और आइस ने गाड़ी बाहर निकालते हुए सड़क पर दौड़ा दी। ये क्या? आनिया ने नहीं आना था? वो फटी फटी आंखों से उसे देखती सवाल कर रही थी। मिसेज, आप एक बात भूल रही हैं, लोग मुझे ड्रामेबाज कहते हैं। वह मुतमईन सा बोला। मतलब ये सब एक प्लान था? आनिया भी आपके साथ थी इस प्लान में? ओ माय गॉड। वो हैरान रह गई। बिल्कुल, और आपके इस मासूम ताज़ा तरीन हस्बैंड से पैसे भी बटोरे हैं आपकी दोस्त ने। वो उस पर एक और इंकशाफ करता बोला। जिस पर तकिए थे वही पत्ते हवा देने लगे। अरीज सोच कर रह गई। और आनिया कह रही थी कि मुझे कुछ चीज़ें लेनी हैं। मैं तभी हैरान हुई थी कि उसको वलीमे वाले दिन कौन सी चीज़ें याद आ गई। वो हैरत से बोली। वलीमा प्लस रुखसती। वो शौक हुआ। मतलब? रुखसती हो तो गई कल। वो उलझी। उनकी हुई, तुम्हारी तो नहीं। वो उसके सर पर बॉम्ब फोड़ता इत्मीनान से बोला। कौन सी रुखसती? वो तो आइस को देखकर रह गई। मिसेज, आपकी इकलौती रुखसती। वो लब दांतों में दबाए शरारत से बोला। अब ये कब हुआ?
وہ جتنا حیران ہوتی اتنا کم تھا. آج ہی؟ وہ پھر آئس نے اسے بھی بتا دیا تو اریج اداس ہو گئی. یہ آپ نے میرے ساتھ بالکل اچھا نہیں کیا. کوئی ایسے کرتا ہے بھلا؟ اور پھر مجھے اب بھی دھوکے سے لے آئے. ابھی بتا دیا ہوتا. وہ افسوس سے بولی تو آئس نے اب خاموش رہنا بہتر سمجھا. آپ واقعی بہت بڑے ڈرامے باز ہیں. وہ اس کا کوئی جواب نہ پا کر جل کر بولی تو آئس ہلکے سے مسکرا دیا. اور آپ اس ڈرامے باز کی بیوی؟ وہ شرارت سے بولا تو اریج اسے گھور کر رہ گئی. ہائے آج تو تھکا ڈالا. اس صوفے پر گرنے کے سے انداز میں بیٹھتا بولا. اریج شاپنگ بیگز اٹھائے سیدھا اوپر چلی گئی. کیا ہو گیا؟ اریج نے اسے ایسے بیٹھے دیکھ کر پوچھا. نہ پوچھو بھائی. پورا مال گھوم کر ہم نے اسی شاپ سے ڈریس لیا جہاں سب سے پہلے گئے تھے. وہ تھکن سے چور لہجے میں بولا. آ گیا مزہ تجھے بھی دلہا بن کر. اب پتہ چلے گا. ایک کوارا پھر گیا مارا پھنس گیا دیکھو یہ بیچارہ. اریش نے سر سے گانا گاتے اسے چھیڑا تو آئز اس وقت کو کوس کر رہ گیا جب اس نے یہ گانا اس کے لیے سوچا تھا. آج احمد صاحب کی فیملی نے جلدی نکلنا تھا اس لیے احمد صاحب نے سب کو سختی سے تنبیہ کیا تھا خاص کر آئز کو. آئز بیٹا جاؤ پہلے آنیا اور اریج کو پارلر سے لے آؤ. ثانیہ بیگم نے آئز کو دیکھ کر کہا جو گرے 3 پیس سوٹ میں گریس فل لگ رہا تھا. وہ بالکل تیار بیٹھا تھا. آج تو میرا خیال کر لیں. اریش بھائی سے کہہ دیں وہ لے آئیں. وہ لاپرواہی سے بولا. ارے وہ تو دلہا ہے اسے کیسے کہہ دوں؟ ثانیہ بیگم حیران ہوئی تو آئز کا منہ کھل گیا. تو میں بھی تو دلہا ہی ہوں. تم تو ایمرجنسی کے دلہے ہو. اب جو کام تمہارے ذمہ ہیں تمہیں ہی کرنے پڑیں گے. وہ اسے کہتی وہاں سے چلی گئی تو احمد صاحب ایمرجنسی دلہے کی شکل دیکھ کر ہنس دیے. آج ثابت ہوا کہ میں اپنی ماں پر ہی گیا ہوں. وہ خفیف سا مسکراتا اٹھ کر گاڑی کی چابی لینے سیڑھیاں چڑھ گیا. جلدی آؤ جو اریج باہر آئز لینے آ گیا ہے. آنیا سامان سمیٹتی ہوئی اس سے بولی. تھوڑی دیر بعد وہ باہر نکلی تو انہیں گاڑی کے سامنے آئز کھڑا نظر آیا. دونوں پیچھے بیٹھو. یہ اپنے من بھر کے فراک کے ساتھ آگے میں ڈرائیونگ کے دوران ڈسٹرب ہوں گا. ان کے گاڑی کے پاس آتے ہی آئز نے اعلان کیا. بیٹھ تو جاتے ہیں مگر آپ شاید اسے پیچھے بٹھا کر بھی ڈسٹرب ہی رہیں گے. آنیا اس کی مسلسل اریج پر جمی نظروں کو محظوظ ہو کر دیکھتی آئز کو چھیڑتی ہوئی بولی. آئز خجل سا ہوتا سر کو جاتا گاڑی میں بیٹھ گیا. اریج پہلے ہی بیٹھ چکی تھی. آنیا بھی مسکراتے ہوئے بیٹھ گئی. یہاں کسی کا ڈرائیونگ سے زیادہ کسی اور میں دھیان ہے. آنیا سے خاموشی کی توقع کب کی جا سکتی تھی. اریج آئز کی نظروں سے پہلے ہی کنفیوز ہو رہی تھی. آنیا کے یوں کہنے پر سر جھکا لیا. میرا ڈرائیونگ میں ہی دھیان ہے. اور تمہیں کیوں مسئلہ ہو رہا ہے؟ تم کیوں ظالم سماج کا رول پلے کر رہی ہو؟ آئز چڑ کر بولا اور آنیا شرارت سے مسکرا دی. آج آئز صحیح سے آنیا کے ہتھے چڑھا ہوا تھا. میں کیوں بھلا بننے لگی ظالم سماج؟ تم تو اب باقاعدہ اسے دیدے پھاڑ کر دیکھنے کا وارنٹ لیے گھوم رہے ہو. آنیا کہاں پیچھے ہٹنے والی تھی. آئز نے اس کے جواب میں بدتیسی کی نمائش کی تھی. تھوڑی دیر بعد گاڑی میرج ہال کے باہر رکی تھی. وہ گاڑی سے نکلے تھے کہ پیچھے ہی اریش کی گاڑی آ گئی. لے بھائی سنبھال اپنی بیوی کو. بڑا شوق ہے اسے کباب میں ہڈی بننے کا. آئز نے اریش کے پاس جاتے ہی آنیا کی طرف دیکھ کر کہا تو اریش اس کی شکل دیکھ کر ہنس دیا. تو خود تو جیسے بڑا ہی کوئی مظلوم ہے. وہ ہنستا ہوا اسے چھیڑ رہا تھا. یار یہ کوئی رسم ہوتی ہے کہ دلہے کو چھیڑنا لازمی ہے؟ وہ تپ کر بولا. دلہا نہیں ایمرجنسی کا دلہا بول. اور اس رسم کی ابتدا آپ نے ہی کی تھی. اریش اسے مزید تپاتا آگے بڑھ گیا. آئز بھی پیر پٹکتا ان کے پیچھے ہو لیا. پہلے اریش اور آنیا کی انٹری ہوئی. سب لائٹس بند تھیں. بس ایک سپاٹ لائٹ میں وہ سٹیج تک آئے تھے. اریش آج بلیک 4 پیس میں اور بالوں کو اچھے سے سیٹ کیے بہت وجی لگ رہا تھا اور آنیا آف وائٹ کامدار لانگ میکسی پہنے بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھی. اس کے بعد آئز اور اریج بھی اسی سپاٹ لائٹ میں سٹیج تک آئے تھے. اریج نے ریڈ کلر کی پشواز پہنی ہوئی تھی اور برائڈل میک اپ میں وہ غضب ڈھا رہی تھی. آئز کی نظریں بار بار بھٹک کر اس کے چہرے پر جا رہی تھیں. ان چاروں کی جوڑی کی ثانیہ بیگم نے نظر اتاری تھی. وہ ایک مکمل جوڑی لگ رہے تھے. میڈ فار ایچ ادرس.
فنکشن یوں ہی چلتا رہا تو آئس کی برداشت ختم ہو گئی. بس بہت بن لیا دلہا، اب دیور بننے کا ٹائم آ گیا ہے. وہ یہ سوچتا کھڑا ہو گیا تو اریج نے اسے حیرانی سے دیکھا تو وہ ہلکے سے مسکرا دیا، شریر سی مسکراہٹ. چلے امی اب ذرا بھابھی دیور والی رسم ہو جائے، وہ امی سے کہتا آ کر آنیا کا گھٹنا پکڑ کر بیٹھ گیا تو اریش بھی مسکرا دیا. آ گئے مانگنے، فقیر ہمیشہ ہی مانگتے رہنا. آنیا اسے چھیڑ رہی تھی مگر آئس مسکرا رہا تھا. پتہ نہیں اس کے دماغ میں اس وقت چل کیا رہا تھا. یہ وہ فقیر ہے جو دے کر لیتا ہے، آپ کی طرح مانگتا نہیں ہے، وہ بھی شان سے بولا. یہ گھٹنا پکڑائی کی رسم تھی جس میں دیور اپنی بھابھی کو جتنی رقم دیتا ہے اس کی ڈبل وصول کرتا ہے. اس نے اپنی جیب سے پیسے نکالے اور آنیا کے ہاتھ میں رکھے. چلے بھابھی اس کا ڈبل نکال کر دیں مجھے، وہ شرارت سے بولا. سب حیران رہ گئے. بس میں کہتی تھی نا تم ہو ہی فقیر، میرے پاس ان کا ڈبل نہیں ہے. وہ چڑ گئی. اب وہ بھلا سکوں کا ڈبل کیسے دیتی؟ آئس نے اس کو پورے 50,000 روپے اور 1 روپے کا سکہ پکڑایا تھا. اب آئس جیسا دماغ کس کے پاس تھا؟ مجھے اسی کے ڈبل چاہیے، ہیں تو دے دیں ورنہ میں آپ کی گود میں بیٹھ جاؤں گا. وہ کہتے ہی اٹھ کر اس کی گود میں بیٹھنے ہی والا تھا کہ آنیا نے چیخ مار دی. سب سٹیج پر ہونے والے تماشے کو دیکھ رہے تھے. آئس پلیز یہ حرکت مت کرنا، تم کوئی چھوٹے بچے ہو جو گود میں بیٹھ رہے ہو میرے؟ آنیا اسے غصے سے گھور کر بولی. مدیحہ بیگم نفی میں سر ہلا کر اپنی بیٹی کو دیکھ رہی تھی. بیٹا آہستہ بولو، کچھ خیال کرو، دلہن ہو تم. اماں آپ بھی شروع ہو جائیں اب. آئس سے کہیں نہ کہ انسانوں کی طرح ٹھیک سے پیسے دے. وہ منہ بنا کر بولی. کیا خرابی ہے ان پیسوں میں؟ سب ٹھیک تو ہیں، یہ سکے ہیں اور یہ پورے 50,000. وہ پیسوں کو دیکھتا بولا. آئس پلیز 50,000 کا ڈبل میں کر دیتی ہوں، سکوں کا ادھار کر لو، بعد میں دے دوں گی. وہ بیچارگی سے بولی. جانتی تھی آئس اس سے بدلہ لے رہا ہے. صبح سے اس نے جتنا آئس کو تنگ کیا تھا. اب میں سکوں کا ادھار کروں؟ مجھے نقد چاہیے، نقد. وہ ایسے بولا جیسے قرضہ واپس لینے آیا ہو. آئس اب میں تمہیں سکے کیسے دوں؟ پلیز میرا گھٹنا چھوڑ دو. اریش آ بھی اسے کہیں پلیز. وہ بے بسی سے بولی. میں کیا کہوں، وہ ضد کر رہا ہے اب. ویسے آئس یہ سکے کس بچے سے چھین کر لائے ہو تم؟ اریش نے آخر میں سوال کیا. بس کر لیے ارینج کسی نہ کسی طرح. اب یہ بھی تو پاکستان کی کرنسی میں آتے ہیں، رکھ لیے میں نے. آپ لوگ بھی اب کہیں سے دیں مجھے، آئس شوخی سے بولا. اتنی دیر میں ایک آنٹی ان کی بحث سن کر سٹیج پر آ گئی. یہ لو بیٹا اور اپنے بھائی کو دے دو. انہوں نے اپنے پرس سے 5 اور 1 روپے کا سکہ اریش کو تما دیا. آنٹی آپ ولیمے پر سکے لے کر آئی تھی، کیا سلامی سکوں میں دینے کا ارادہ تھا؟ آئس نے حیرانگی سے پوچھا. نہیں بیٹا، یہ تو میں اس لیے رکھتی ہوں کہ کہیں سگنل یا سٹاپ پر کوئی فقیر نظر آ جائے تو اس کو دے دوں. آنٹی نے بھول پن سے کہا تو ان کے کہنے پر سب ہنس دیے اور آئس خجل سا ہو گیا. آنیا نے آئس کو پیسے دیے تو آئس اٹھ گیا. پھر تھوڑی دیر بعد فوٹو سیشن کے بعد وہ لوگ گھر کی طرف چل دیے. بیٹا آئس آپ سے بات کرنی تھی، زاہد صاحب نے آئس کو کہا. اس وقت سب ٹی وی لاؤنج میں بیٹھے تھے. جی کریں، وہ ٹھیک سے بیٹھتا ہوا بولا. چہرے پر سنجیدگی تھی. بیٹا مجھے معاف کر دو. ابھی زاہد صاحب نے بول ہی رہے تھے کہ آئس نے آگے بڑھ کر ان کے ہاتھ تھام لیے. پلیز انکل ایسی بات مت کریں، میں آپ کے بیٹے کی جگہ ہوں اور ایک باپ اپنے بیٹے سے کبھی معافی نہیں مانگتا. شکریہ بیٹا، تم نے مجھے باپ کا درجہ دے کر میرا مان بڑھا دیا. انہوں نے کہتے ہی آئس کو گلے لگا لیا. سبھی خوش ہو گئے. اریج کے سر سے تو جیسے منو بوجھ اتر گیا تھا. اچھا چلیں اب آرام کریں، سب تھک گئے ہوں گے. احمد صاحب کے کہنے پر سب کھڑے ہو گئے. آنیا اور اریج کو مدیحہ اور رابعہ بیگم اوپر ان کے کمروں میں چھوڑ آئی تھیں. اریج کو تو گھبراہٹ ہو رہی تھی. 5 منٹ بعد کمرے کا دروازہ کھلنے کی آواز پر وہ اپنا دوپٹہ سیٹ کرتی ٹھیک سے بیٹھ گئی. السلام علیکم. آئس نے شوق سی آواز میں سلام کیا. وعلیکم السلام. اریج نے گھبراہٹ پر قابو پاتے جواب دیا. کیسی ہیں آپ؟ آئس نے بیڈ پر بیٹھتے اگلا سوال کیا تو اریج نے اس کی طرف حیرانگی سے دیکھا. خیر ہے، کیا ہو گیا آپ کو؟ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ یار ایک تو اچھے شوہروں کی طرح بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، تمہیں اچھا نہیں لگ رہا؟ وہ منہ بناتا بولا تو اریج ہلکا سا ہنس دی. نہیں عجیب لگ رہا ہے، آپ نے کبھی ایسے بات نہیں کی نا. اف، تم مجھے بدتمیز کہنا چاہ رہی ہو؟ آئس نے مصنوعی غصے سے اسے گھورا. اب آپ ایسا سوچتے ہیں تو میں کیا کر سکتی ہوں؟ وہ ہنسی دبا کر بولی.
تم نے آنیا کا جھوٹا تو نہیں کھا لیا؟ وہ اس کے اس طرح کہنے پر تفتیشی انداز میں بولا تو اریج ہلکا سا ہنس دی۔ نہیں تو پھر تمہیں اس کا اثر کیوں ہو رہا ہے؟ وہ حیرت زدہ سا بولا۔ میں مذاق کر رہی تھی، آپ تو سیریس ہی ہو گئے، وہ اسے بات بتاتی بولی۔ آئس نے اس کو گھورا تو وہ ہنس دی۔ آئس بھی اس کے اس طرح ہنسنے پر مسکرا دیا۔ میں چاہتا ہوں تم مجھ سے ایسے ہی ہر بات کیا کرو، میں کوئی بھوت تھوڑی نہ ہوں جو ڈر جاتی ہو۔ وہ سنجیدگی سے کہتا آخر میں مذاق سے بولا۔ آپ غصہ مت کیا کریں پھر۔ وہ منہ بنا کر بولی۔ تم پر کب کیا؟ وہ انجان بنتا بولا۔ اریج نے اس کی بات پر اسے گھورا تو آئس ہنس دیا۔ ہائے یہ ادائیں نازا، وہ شوخی سے بولا تو اریج نے سر جھکا لیا۔ آئس اسے ایسے دیکھ کر ہنس دیا۔ اریج کمرے میں آیا تو اس نے آنیا کی طرف حیرت سے دیکھا جو پورے بیڈ پر میکسی پھیلائے گھونگھٹ نکالے بیٹھی تھی۔ یہ ایسے کیوں بیٹھی ہو؟ وہ اس کے قریب آتا بولا۔ آنیا نے اسے ایک نظر گھونگھٹ میں سے دیکھا جو اسے منہ کھولے حیرانگی سے دیکھ رہا تھا۔ کچھ یاد ہے؟ کل ہماری شادی ہوئی ہے۔ وہ گھونگھٹ اٹھا کر بولی۔ ہاں آج ولیمہ تھا۔ خیریت سے ہو گیا؟ اس کے اتنے پرسکون لہجے پر آنیا کا پارا چڑھ گیا۔ مجھے میری منہ دکھائی دے، کل آپ نے مجھے دی ہی نہیں۔ وہ اس کے آگے ہاتھ کرتی بولی۔ کس طرح سے مانگ رہی ہو؟ کچھ شرم ہے کہ نہیں؟ وہ بھی میدان میں اترتا بولا۔ جب آپ نہیں دیں گے تو میں تو مانگوں گی نا، میرا حق ہے۔ اور شرم کس بات کی؟ بچپن کے شوہر سے کیسی شرم؟ وہ بھی بیڈ سے کھڑی ہوتی اس کے مقابل آ گئی۔ میرے پاس نہیں ہے، کل دوں گا۔ وہ اسے ٹالتا بیڈ پر بیٹھ گیا۔ کیا مطلب؟ آپ نے میرے لیے کچھ خریدا ہی نہیں؟ وہ صدمے سے بولی۔ ایک وہ آئس ہے جس نے صرف نکاح پر ہی اتنا پیارا بریسلیٹ اریج کو گفٹ کیا تھا، اور ایک آپ ہے، آپ کو شادی پر بھی اپنی بیوی کے لیے کچھ خریدنا یاد نہ رہا؟ وہ اب رو دینے کو تھی۔ تمہارے لیے کیا خریدتا؟ تم کون سا نئی نویلی بیوی ہو، بچپن کی بیوی ہو۔ اب بچپن کی بیوی کو کیا گفٹ کروں؟ وہ بھی دوبدو بولا۔ مجھے نہیں پتا اس میں بھلا میرا کیا قصور ہے کہ مجھ بیچاری کو بچپن سے ہی آپ جیسے سڑیل انسان سے باندھ دیا گیا تھا۔ وہ مظلومیت کی انتہا پر تھی۔ اریش نے اسے سڑیل کہے جانے پر گھورا۔ مجھے ان گھوریوں کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ کل تو مجھے نیند آ گئی، آج مجھے چاہیے۔ وہ صوفے پر جا کر بیٹھ گئی، منہ پھلائے مسلسل اریش کو ہی گھور رہی تھی۔ اریش پہلے تو لاپرواہ سا بیٹھا رہا، مگر مسلسل گھوریوں سے ضد ہوتا اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ اچھا سوری، میں کل پکا وعدہ دوں گا جو تم کہو گی، وہ اس کے ہاتھ تھامتا یقین سے بولا۔ میں خود آپ کے ساتھ جاؤں گی اپنی مرضی سے خریدنے۔ وہ ایک نظر اسے دیکھتے بولی۔ اچھا ڈن، اب موڈ ٹھیک کرو بچپن کی بیوی۔ وہ مسکرا کر بولا۔ اچھا جی، ہو گئی ٹھیک بچپن کے شوہر۔ وہ بھی اس کے ایسا کہنے پر مسکرا دی۔ صبح وہ سب ناشتے کے بعد اکٹھے بیٹھے باتیں کر رہے تھے، مگر اریج اداس بیٹھی تھی۔ اس کی اداسی رابعہ بیگم نے نوٹ کی تھی۔ کیا ہوا بیٹا، خوش تو ہو نا؟ وہ اس سے آہستہ سے پوچھ رہی تھی۔ جی امی خوش ہوں، بس آپ لوگوں کے جانے کا سوچ کر اداسی ہو رہی ہے۔ بیٹا، بھائی صاحب سے بھی بات ہوئی ہے، ہم لوگ شاید کچھ مہینوں میں پاکستان ہمیشہ کے لیے شفٹ ہو جائیں۔ وہ اسے خوشی سے بتانے لگی۔ سچی؟ وہ خوش ہو گئی۔ ہاں، آئس نے تمہیں بتایا نہیں؟ یہ بات سب کو پتا ہے۔ وہ حیران ہوئی۔ نہیں، انہوں نے تو مجھے نہیں بتایا ایسا۔ وہ حیران ہوتی بولی۔ چلو کوئی نہیں، بچہ بھول گیا ہوگا، پھپھو نے کہا۔ اریج نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اتنے میں وہاں آئس بھی آ گیا۔ اس کی آنکھوں میں شرارت تھی جسے صرف اریج ہی دیکھ سکی تھی۔ وہ آ کر اریج کے پاس بیٹھ گیا۔ آئس، آپ نے مجھے بتایا کیوں نہیں کہ امی ابو یہیں کچھ مہینوں میں پاکستان شفٹ ہو رہے ہیں؟ وہ آہستہ سے اس سے پوچھ رہی تھی۔ یار، میں نے تمہیں رات کو بتانا تھا، بھول گیا، تمہیں پتہ لگ گیا؟ وہ بھی مسکرا کر دھیمے لہجے میں بولا۔ جی ابھی امی نہیں بتایا۔ چلو گڈ، خوش ہو نا؟ آئس نے مسکراہٹ دبا کر پوچھا۔ جی، وہ بھی مسکرا دی۔ کیا باتیں ہو رہی ہیں؟ آنیا نے معنی خیزی سے ان کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ ہر بات بتانے والی نہیں ہوتی، آئس نے دانت نکالتے ہوئے جواب دیا تو اریج ہنس دی اور آنیا کا منہ بن گیا۔ اچھا خیر چھوڑیں، میں نے آپ کو گفٹ نہیں دیا تھا شادی کا کوئی۔ آخر ایک دیور کا فرض ہے کہ وہ اپنی اتنی اچھی بھابھی کو گفٹ دے، تو میں یہ آپ کے لیے لایا ہوں۔ وہ سمجھداری سے بولتا آخر میں گفٹ پیک اس کے آگے کرتا ہوا بولا۔ تھینک یو آئس۔ آنیا نے خوشی خوشی وہ گفٹ اس سے لے لیا تو اریج نے حیرانگی سے آئس کو دیکھا کہ یہ کب لیا؟ آئس نے اریج کو دیکھتے کندھے اچکا دیے۔ بھابھی،
آپ اس گفٹ کو کھول کر دیکھیں تو صحیح، آخر سب کو پتہ چلنا چاہیے کہ میں نے آپ کے لیے کتنا شاندار گفٹ لیا ہے۔ آئس نے اسے مسکراہٹ دبا کر کہا تو اریج کو کچھ گڑبڑ کا احساس ہوا۔ پھر اپنی سوچ کو خود ہی جھٹکا کہ کیا پتا واقعی کوئی اچھی چیز ہو۔ آنیا نے گفٹ کھولنا شروع کر دیا۔ سب اسی کی طرف دیکھ رہے تھے کہ پتہ نہیں کیا گفٹ ہے۔ اس نے ریپر اتارا تو وہ ایک ڈبہ سا تھا۔ اس نے اس کا ڈھکن کھولا ہی تھا کہ اسپرنگ کے ساتھ ایک خوفناک سی شکل اچھل کر باہر آ گئی۔ آنیا نے چیخ ماری اور ساتھ ہی اریش کا بازو پکڑ لیا۔ پھر سمجھ آنے پر اس نے آئس کی طرف خونخوار نظروں سے دیکھا تو آئس ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو رہا تھا۔ آنیا کو دیکھتے ہی اس نے دوڑ لگا دی۔ تمہیں میں نے نہیں چھوڑنا آئس کے بچے۔ آنیا اب اس کے پیچھے بھاگی تھی۔ انشاءاللہ 2 ہوں گے، وہ بھاگتا ہوا بولا تو سب کی ہنسی چھوٹ گئی، جبکہ اریج نے شرم سے سر جھکا لیا۔ اریش بیچارہ اپنی بچپن کی بیوی کی حرکتوں پر افسوس کر کے رہ گیا۔ یہ دونوں نہیں سدھرنے والے۔ مدیحہ بیگم نے بھی افسوس کیا۔ ان بچوں سے ہی تو گھر کی رونق ہے۔ ثانیہ بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا تو سب مسکرا دیے، اور ادھر آنیا آئس کے پیچھے اسے پکڑنے کی کوشش میں لگی ہوئی تھی۔ ان لوگوں نے تو واقعی نہیں سدھرنا۔ آپ لوگ اپنی لائف آرام سے گزاریں۔ ختم شد۔ So میرے عزیز listeners, this was the end of the novel بچپن کا شوہر. Hope that you like it. اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو do it right now because that's how you can encourage me and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔